ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينهم وتكاثر في الأموال والأولاد وقال الله تبارك وتعالى وما هذه الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا دار من لا دار له ومال من لا مال له ولها يجمع من لا عقل له وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل بما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله قابل احترام بايو بزرگو دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے اس کا کرم ہے بے انتہا کرم ہے کہ ہمیں پھر ایک سال سے کم کی مدت میں یعنی آپ کے یہاں گزشتہ رمضان المبارک میں توفیق الہی فضل خداوندی سے حاضری کی سعادت حاصل ہوئی اور ابھی رمضان سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دوبارہ آپ کے قصبے کیرانہ میں حاضر ہونے کی سعادت عطا فرمائی اللہ تعالیٰ کا کرم ہے یہ ہماری حاضری اور یہ جلسہ اور یہ اجتماع اور یہ آپ کا مسجد میں آنا اور آ کر کے بیان سننا میرے بھائیوں بزرگوں دوستو اس پر اللہ تعالیٰ کے یہاں سے آپ کو کیا کچھ ملتا ہے حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے حدیث قدسی ہے وجبت محبتی للمتحابین فیہ والمتجالسین فیہ والمتجابرین فیہ والمتبادلین فیہ او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حدیث قدسی میں میری محبت واجب ہو گئی ضروری ہو گئی میں ضرور ان لوگوں کو اپنا محبوب اور اپنا چہیتا اپنا پیارا ضرور ان لوگوں کو بنانے کا فیصلہ کروں گا اور سمجھو کہ میں نے فیصلہ کر لیا کن لوگوں کے لیے جو میرے لیے ایک دوسرے سے محبت رکھتے ہیں ان کی کوئی اور غرض مادی مالی عہدے کی منصب کی وزارت کی صدارت کی کرسی کی کوئی اور غرض نہیں ہوتی بلکہ خالص میرے لیے میرے دین کو سمجھنے کے لیے میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت اور آپ کی باتوں کو سننے کے لیے اور خالص اس لیے کہ میں ان سے راضی ہو جاؤں اس لیے وہ ایک دوسرے سے محبت رکھتے ہیں ایک دوسرے سے ملتے ہیں اور ایک دوسرے کے پاس آنا جانا رکھتے ہیں بیٹھتے ہیں مجلس میں آتے ہیں والمتبادلین فیہ اور جو میرے لیے ایک دوسرے پر خرچ کرتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ بات عرض کی کب جب نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اے صدیق تمہاری دنیا سے مجھے تین چیزیں اچھی لگی
نماز میری آنکھ. ہاں بھائی یہ ویڈیو کوئی نہ بنائے, اس لیے کہ یہ ویڈیو اور یہ تصویر اس میں اس وقت پوری دنیا کے اندر علماء کے دو گروپ ہیں, علماء کی دو جماعتیں ہیں. تقریباً 5 یا 10 فیصد 5 یا 10 فیصد 100 میں سے 5 یا 10 علماء دنیا بھر میں, پوری دنیا میں, پورے عالم میں, وہ تو یوں کہہ رہے ہیں کہ ویڈیو بنا لو, کھینچ لو, دین اسلام پھیلاؤ, جس طرح پھیلایا جا سکے پھیلاؤ, ٹی وی پہ بھی آؤ اور یہ بنا بنا کے دنیا بھر میں نشر کرو. یہ ہے 5 یا 10 فیصد, اور 90 یا 95 فیصد 100 میں 90 95 فیصد علماء آج بھی پوری دنیا میں اس بات کے قائل ہیں اور اسی پر جمع اور ڈٹے ہوئے ہیں, جس کا تصویر پہلے حرام تھی اور وہ والی تصویر جو باقاعدہ خارجی شکل و صورت میں بنائی جاتی تھی, اسی طرح یہ ویڈیو اور کیمرے والی تصویر حرام ہے اور سخت منع ہے. حضرت مفتی احمد خانپوری دامت برکاتہم کا حرمین کے اندر کسی نے حضرت پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی دامت برکاتہم کے ساتھ فوٹو کھینچ لیا, حضرت مفتی صاحب کو کسی نے خبر کی تو بہت لمبا اشتہار شائع کیا اور اس اشتہار میں لکھا کہ اگر اس شخص تک یہ میرا پیغام پہنچ جائے جس نے میری تصویر بنائی تو, اور اس نے اس تصویر کو ڈیلیٹ نہ کیا نہ مٹایا, تو میدان قیامت میں کل میں اس شخص کا گریبان پکڑ کر کھڑا ہوں گا. اپنے اپنا ذوق, اپنا اپنا مسئلہ, لیکن میں اپنے شیخ عارف بلّہ حضرت اقدس حضرت مولانا شاہ حکیم محمد اختر صاحب نور اللہ مرکزہ کے مسلک کا آدمی ہوں, ان کے یہاں یہی تھا کہ یہ تصویر ممنوع ہے, حرام ہے. میں خود ایک مرتبہ کھڑا ہوا تھا تو کوئی آئے اور آ کر کے کہنے لگے حضرت آپ کی تعلیمات کو اگر ہم ڈیجیٹل کیمرے سے تصویر لے کر دنیا بھر میں نشر کر دیں اور آپ کا فوٹو اور ساری چیزیں چلے تو بڑا دین پھیلے گا, کیونکہ دنیا میں لوگ آپ کو بہت مانتے ہیں, اس لیے اگر آپ بیٹھے ہو تصویر لیں اور پھر پھیلائیں. تو حضرت کو تو فالج تھا, آخر میں بولتے نہیں تھے, لیکن اس بات پر حضرت کو غصہ آ گیا اور یہ فرمایا ڈیجیٹل ہو یا ڈیجیٹل کا باپ ہو, میری تصویر اور میرے ان چیزوں کی نشر و اشاعت کے لیے تصویر کا لینا میرے نزدیک حرام ہے اور میں اس کی کبھی بھی تمہیں اجازت نہیں دوں گا. اور اخیر تک حضرت والا رحمت اللہ علیہ کی تصویر نہ کوئی لے سکا نہ آئی. ایک مرتبہ کسی نے بھی آئی تو ہمارے یہاں کے جو ریسرچ کرنے والے تحقیقی لوگ ہیں وہ اس کی تہ تک پہنچے کہ اس کی ابتدا کہاں سے ہے اور اس کا تعاقب کیا, پیچھا کیا اور بلاخر وہ تصویر مٹوائی. میرے عزیزوں, حضرت مفتی شفیع صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے لکھا کہ تصویر پر جو عذاب آیا یہ فرعونیوں جیسا عذاب ہے, یعنی فرعونیوں کو جو قیامت کے دن عذاب دیا جائے گا اور کہا جائے گا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ ادْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ, جس دن قیامت قائم ہوگی اللہ تعالیٰ فرعونیوں سے کہیں گے بدترین سخت ترین عذاب میں ان کو داخل کرو, داخل ہو جاؤ. یہی عذاب اشد عذاب تصویر کے اوپر آیا, اشد الناس عذابا یوم القیامت المصورون, لوگوں میں سب سے زیادہ سخت عذاب والے, لوگوں میں سب سے زیادہ سخت عذاب والے قیامت کے دن وہ لوگ ہوں گے جو تصویریں کھینچتے تھے, کھینچنے والا, کھینچوانے والا سب گناہ میں برابر درجے کے شریک ہیں. تو مفتی شفیع صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس سے اندازہ لگاؤ کہ تصویر کے گناہ کی شدت اور سختی کتنی ہے. ایک طرف فرعونیوں کو سخت عذاب دیا جا رہا ہے اور ایک طرف جو تصویر بنانے والے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کہیں گے تم نے یہ کیمرے سے میرے جیسا انسان بنایا, اس کے اندر روح ڈالو
جب تک روح نہیں ڈالو گے تمہاری نجات نہیں ہوگی. وہ کہاں سے لائے گا اور کہاں سے روح ڈالے گا؟ پھر دوسری بات سنو, جب تصویر اتنی عام ہو چکی ہو, یہ جو منظر اس وقت ہو چکا, ایک لڑکا اپنی تصویر لے کے لڑکی کو, لڑکی لڑکے کو, اور ننگے اور چیزیں اور ایسی گندگی اور سب تصویروں کی شکل میں آ رہی ہے, تو بھلا کہاں سے اس کو کیمرے کو جائز کہا جا سکتا ہے؟ میرے عزیز ساتھیوں, ہمارے یہاں کے بہت بڑے عالم ہیں سعودی عرب کے پرانے متقدمین میں سے, جو علامہ یوسف بن نوری اور مفتی شفیع صاحب کے زمانے کے ہیں, انہوں نے اسی پر پورا ایک لمبی تحریر لکھی ہے. لکھا, اگر دین پھیلانا ہمیں اس ٹی وی وشیار اور تصویروں اور ان آلات کے ذریعے سے اور محرمات کے ذریعے پڑھنے لگے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ جب قیامت کے دن ہم سے پوچھیں گے کہ دین کیوں نہیں پھیلایا, ہم جواب دیں گے کہ یا اللہ, ناجائز ذرائع تھے جو آپ نے ممنوع حرام کیے تھے, اس لیے ہم نے ان کے ذریعے سے دین نہیں پھیلایا. تو ہمارا یہ جواب اللہ کے ہاں معتبر ہوگا. اور اگر اللہ تعالیٰ نے پوچھا تم نے دین کو ناجائز آلات اور ذرائع سے, جو لہو و لعب کے ذرائع ہیں, جو ننگی تصویروں اور فلموں کے ذرائع ہیں, یعنی آج کل کے ٹی وی وشیات, اگر میں بھی مطلب مسجد میں بیٹھ کے کہوں ٹھیک ہے آج سے میں دین پھیلاؤں گا, ٹی وی پہ آؤں گا, اس کا مطلب یہ نکلا, میں آپ سب کو کہوں گا کہ تم بھی اپنے گھروں میں ٹی وی رکھو, تو 10 منٹ اور آدھا گھنٹہ, 1 گھنٹہ تو ٹی وی پر وہ میرا بیان اور میری باتیں اور کسی بزرگ کی باتیں چلیں گی, اور باقی اوقات میں جو اس میں دنیا بھر کی غلاظت, دنیا بھر کا گند, اور دنیا بھر کے ذہن کو فاسد کرنے والے, ایمان والوں کے ایمان کو چھین لینے والے, حیا والوں کے حیاؤں کا جنازہ نکالنے والی جو چیزیں آ رہی ہے, ان کے بارے میں میرے دوستوں کیا کہا جائے گا؟ اسی لیے ہمارے بڑے بڑے اکابر علماء دیوبند, حتیٰ کہ دارالعلوم دیوبند اور مذاہب علوم سہارنپور, اور اپنے برابر کے ملک کے بنوری ٹاؤن, جامعہ بنوریا ٹاؤن اور اشرف المداری سماج امرت والا, بڑے بڑے جتنے ادارے ہیں, فتوا آج تک ان کا یہی ہے کہ تصویر جس طرح پہلے حرام تھی, ڈیجیٹل کیمرے کی تصویر بھی اسی طرح حرام ہے. دوسری بات سنو کہ اگر کہیں حلال اور حرام کے سلسلے میں یہ ہونے لگے, کچھ علماء کہتے ہیں حلال, کچھ کہتے ہیں حرام, یہاں تو زیادہ تر کہتے ہیں حرام, میں نے بتایا 90% علماء, 10-5% ہے جو جائز کہہ رہے ہیں. تو میرے عزیزوں, اگر مجھے گھر میں کوئی چیز چمکتی نظر آئی دور سے, لگتا ہے کہ شاید سانپ ہے, اور لگتا ہے کہ نہیں ویسے ہی بچے کا شہد کھلونا ہے, 90% لگتا ہے کہ سانپ ہے, اور 10% لگتا ہے ارے نہیں ایسے ہی کھلونا ہے, لے لو اس کو اٹھا لو, سمجھدار آدمی کبھی جا کے اٹھائے گا نہیں. یہاں تک کہ 90 اور 10 نہیں, اگر 50-50 بھی ہو, 50% لگتا ہے کہ وہ کونے میں جو بیٹھا ہے خوبصورت پڑا ہوا ہے وہ سانپ ہے, اور 50% لگتا ہے کہ وہ سانپ نہیں بلکہ کھلونا ہے, کوئی قریب جا کے اٹھائے گا کیوں؟ اگر یہ سانپ نکلا تو, میرے عزیز و دوستو, اگر وہ حرام ہی ہے تو یہ جو اتنی سخت وعیدیں ہیں, یہ اسلام کا ایک اصول ہے جو میں نے آپ کو ایک مثال سے سمجھایا, جب حلال اور حرام اکٹھے ہو جائیں تو اس صورت میں ہمیں یہ سوچ لینا چاہیے کہ بھئی اس کو چھوڑ دو, کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ حرام ہو. اس لیے بہرحال میں عرض کر رہا تھا, قاری صاحب نے توجہ دلائی کہ بھئی یہ مت بنانا, تصویر وصویر ہے مت لینا, آپ کو بیان ریکارڈ کرنا ہے بیان ریکارڈ کیجئے اور سنیے, اور جو مضمون مجھے اللہ تعالیٰ نے آج عطا فرمایا ہے اور میں آپ کو بیان کروں گا انشاءاللہ, ثم انشاءاللہ وہ مضمون ایسا ہوگا کہ جو شادی اور نکاح کرنے والے ہیں ان کو تو اپنی بیوی کے بارے میں کچھ عبرتیں اور نصیحتیں ملیں گی, اور جو شادی شدہ ہیں ان کو پتہ چلے گا ہم آج تک کیوں چکی میں پستے ہیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات سے کیوں ہم نے فائدہ نہ اٹھایا. اور بھائی بات یہ ہے, فائدہ کیسے اٹھائیں؟ ابھی تو بچہ وجود میں بھی نہیں آتا, پہلے ہی سے سوچتے ہیں بیٹے کو انجینئر بناؤں گا, پہلے ہی سے سوچ لیتے ہیں کہ بیٹے کو میں پائلٹ بناؤں گا, بیٹے کو میں ڈاکٹر بناؤں گا, بیٹے کو میں فلاں بناؤں گا. ارے تمہارے دل میں جتنی نیتیں تمہیں مبارک,
جتنی جس مسلمان کے دل میں اچھے اچھے جذبات و خیالات گھوم رہے ہیں، لیکن مجھے صرف ایک سوال کا جواب دنیا میں بسنے والا ہر مسلمان دے دے۔ ہر مسلمان جو روئے زمین پر آیا اور آنے کے بعد وہ جا رہا ہے یہاں سے 60-70 سال کے بعد، وہ دنیا کا مسلمان مجھے ایک سوال کا جواب دے دے۔ وہ سوال کیا ہے؟ سنو، آپ اور آپ کا بیٹا دونوں یہاں سے گئے امریکہ، چلے گئے، اترے، اتر کر کے گاڑی چلائی اور چلانے کے بعد دھڑام جیسے ایکسیڈنٹ کیا۔ سعودی کو لے لو، امریکہ کا مجھے معلوم نہیں، سعودی گئے، چلائی گاڑی، چلاتے ہی دھڑام جیسے ایکسیڈنٹ کیا، پولیس آئی پکڑ لیا۔ پولیس نے کہا کہ یہ تم نے کیوں کیا؟ میرا کوئی قصور نہیں جناب، کیوں؟ میں تو ہندوستان میں لیفٹ ہینڈ ڈرائیونگ کرتا ہوں، تو وہی تو میں کر رہا تھا۔ تو وہ پولیس والا کہے گا کہ تیرا قصور نہیں، تجھے دو چیزوں کی سزا دی جائے گی۔ نمبر ایک، ایکسیڈنٹ کیوں ہوا، غلطی پر تو ہے تو تجھے اس کی سزا ملے گی۔ اور نمبر دو، جب تو سعودی آ رہا تھا ڈرائیونگ کے لیے اور روڈ پر گاڑی ڈال کر چلا رہا تھا، تو اس وقت میں تجھے چاہیے تھا کہ تو سعودی گورنمنٹ کے جو لوز اور جو قوانین اور جو ضوابط ہیں، تجھے اس کا علم حاصل کرنا چاہیے تھا، تاکہ جب تو یہاں چلے تو تجھے پتا ہو کہ یہاں رائٹ ہینڈ کی ڈرائیونگ ہے اور حادثات سے بچ سکے۔ تم ڈبل مجرم ہے ہمارا، ایک تو نے یہ زیادتی کی اور غلطی کی ہے، دوسرے تو ہمارے قوانین سے جاہل رہا، پھر گاڑی پہ کیسے بیٹھا؟ اے میرے دوستو، انسانوں اور دنیا میں بسنے والے مسلمانوں، زندگی کی جو گاڑی ہم نے پٹری پر ڈالی اور سڑک پر ڈالی اور لے کے چل رہے ہیں، یہ زمین خدا کی بنائی ہوئی ہے، یہ آسمان خدا کا بنایا ہوا ہے، یہ پورا کارخانہ عالم اور سارا نظام عالم میرے بھائیوں ایک اکیلے وحدہ لا شریک لہ اللہ کا ہے۔ اس نے ہمیں پیدا کرنے کے بعد ایسے نہیں چھوڑا، ایسے ہی چھوڑ دیا اور جاؤ منمانی کرو، نہیں، پیدا کیا۔ پیدا کرنے کے بعد انبیاء و رسول کا سلسلہ مسلسل تسلسل کے ساتھ انبیاء و رسول آتے رہے، یہاں تک کہ آخر میں ہمارے پاس حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ آپ کیوں آئے؟ کیا سمجھانے آئے؟ اے انسانوں، یہ کام کرو گے اللہ راضی ہوگا، تمہیں دنیا میں بھی شعر و سکون دے گا، راحت دے گا، روزی دے گا، فرحت و سرور دے گا، تم دنیا میں مزے کی زندگی گزارو گے، حیاتم طیبہ ملے گی، خوشگوار زندگی ملے گی۔ یہ قانون اور یہ چیزیں میرے قانون میں ایسی ہے، جو ان کو کرے گا اسے دنیا میں بھی بھگتنا پڑے گا آخرت میں بھی۔ نماز پڑھو، روزے رکھو، زکات دو، صدقات دو، آنکھوں کو بچاؤ، نظروں کو بچاؤ، کسی کو ایزا نہ پہنچاؤ، کسی کو حقیر نہ سمجھو۔ جو اس طرح کے اصولوں پر چلے گا اسے دنیا میں بھی سکون والی زندگی دوں گا۔ میرے بھائیوں، یہ کس نے بتایا؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پورا ایک جامع نظام حیات لے کے آئے، پورا ایک زندگی گزارنے کا نظام لے کے آئے۔ 30 پارے قرآن کے میں بھی مجمع میں سے کسی مسلم جوان کو کھڑا کروں، میرے عزیز کھڑے ہو جاؤ، بتاؤ قرآن کتنا آتا ہے؟ پڑھنا آتا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ صحیح پڑھنا آتا ہے کہ نہیں، جس سے نماز بھی ہو جائے۔ نمبر دو، کیا اگر آپ کی بیوی نے آپ کو کہیں سے خط لکھا، فرض کرو کہ آپ کی شادی امریکہ کینیڈا میں ہو گئی، وہ انگلش جانتی ہے آپ نہیں جانتے، اس نے آپ کو خط لکھا، آپ کے پاس جب خط پہنچا آپ نے اسے دیکھا، سمجھ میں کچھ نہیں آیا، پھاڑ کے ڈسٹ بن میں پھینک دیا، پتہ نہیں کیا ہے، یا چلو سجا کے ساتھ میں نے دیا تو میری بیوی کا خط ہے، کیا آپ ایسا کریں گے؟ نہیں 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 میرے دوستو، بلکہ کیا کرو گے؟ اس خط کو پڑھو گے، اس کا اپنے دوست سے جا کے سر جمع کراؤ گے اور اس سے پوچھو گے اس نے میری بیوی نے مجھے کیا لکھا ہے، اس کا کیا پیغام ہے، وہ کیا چاہتی ہے، وہ میری محبوبہ ہے، میری پیاری ہے، لالی ہے، میں چاہتا ہوں کہ جو اس کی فرمائش ہو، اس کی چاہتے ہو، میں ان کو پورا کروں۔ تو جاؤ گے، سمجھو گے، اور چند دن کے بعد انگلش خود سیکھو گے۔ بیکاز دس از اے لینگویج آف مائی وائف، مائی بلوڈ وائف، مائی ڈیئر وائف، سو لیٹ می گو ٹو لرن دس لینگویج
So after that I can understand myself, whatever nature, anything she sent to me, I can understand myself. I don't need to go to anyone. That is for translation. Because sometimes she writes such kind of things which are not appropriate to open for anyone else. Mujhe ab English seekhni hai kyunki meri biwi ho usko zuban English hai, to lao main bhi seekh lu. Mere dosto, ye bayanat chhod do. Ye log khel bante hain. Madhab-e-Islam ek sachchai hai. Madhab-e-Islam ek reality hai. Ek nafsul amr haqeeqat hai. Khel aur tamasha rakhana nahi hai. Jaise aaj musalman ne banaya. अगर खेल तमाशा न बनाते तो हिम्मत नहीं थी कि नमाज छोड़कर नींद आ जाए, और हिम्मत नहीं थी नमाज छोड़ी और रात को बिस्तर पर नींद आ जाए. हो नहीं सकता था कि जिना करते करते नींद आ जाए, नंगी फिल्में देखते देखते नींद आ जाए. क्यों? अगर मुझे इस हालत में नींद आ गई एक नमाज छोड़ने पर 2,80,000 से ज्यादा 80,00,000 साल से ज्यादा जहन्नम की उस आग में जलना है जो यहाँ की आग से 69 गुना ज्यादा है. मेरे भाई और बुजुर्गो दोस्तों, जिना खेल बन चुका, तमाशा बन चुका है. और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नाम रसूल का बड़ा अच्छा लगता है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ हो अच्छी लगती है, खुशी की बात है. लेकिन जब नबी की बातें सुनाई जाती है दोस्तों, इस कान से निकल कर उधर कहाँ चली जाती है. इज़ा ज़िना अब्दू, जब इंसान जिना करता है उसका ईमान उसके अंदर से निकल कर ऐसे ऊपर हो जाता है जैसे साइबान ऊपर हुआ करता है. निकल चुका हालत जिना में है, अगर अभी हाथ अटैक हो गया, अगर अभी जलजला आया और ये छत गिर के मेरे ऊपर मेरा तहस नहस हो गया, जैसा कि जब जापान का जलजला आया, इंडोनेशिया का सुनामी आया, तो कितने इंसान नंगे दूसरे के ऊपर पड़े हुए पाए गए थे. मेरे भाइयों मुसलमानों, मैं फिर से कह दूं, बयानात चलते रहते हैं. जिंदगियां बदलने की जरूरत है, इंकलाब की जरूरत है. अगर हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत और आपका मिशन या अय्युहन नास कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, ऐ लोगों ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को बोल लो, कामयाब हो जाओगे. अगर ये इतना आसान सहल होता जैसे हमारी कौम ने इसको एक मजाक बना रखा है. मजाक क्या मतलब? मजाक सूद भी लिया जा रहा है, रिश्वत भी चल रही है, और नजरें गंदी डाल डाल कर अपने दिलो दिमाग को जहर आलूद किया जा रहा है. टीवी विचार में फिल्में देखी जा रही है, जिसको चाह बंदूक से उड़ाओ इसके रास्ते से. क्यों? ये बहुत आगे बढ़ने की फिक्र में है, ये बहुत आगे जाना चाहता है. एक कत्ल पर सुन लेना, मैं हदीस सुना रहा हूँ. लौ तनाला अलैहि अहलुस समावाति वल अर्द, अगर जमीन और आसमान वाले सारे इकट्ठे हुए एक मोमिन के कत्ल पर, तो सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला सारों के सारों को औंधे मुंह के बल जहन्नम में डाल देंगे. आज तो आसान है, खेल है. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه. جو کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کر دے اللہ کی اس پر اس کی سزا جہنم ہے. خالدا فيها, اس میں ہمیشہ رہے گا. وغضب الله عليه, اور وہ اللہ کے غضب کے سائے کے نیچے ہے, اللہ کی غضب کی چھتری کے نیچے ہے. میرے پیارو مسلمانوں, جہاں لعنت کا لفظ آ جائے اور غضب کا لفظ آ جائے, ان گناہوں سے بہت زیادہ بچنا چاہیے, وہ بڑے خطرناک گناہ ہوتے ہیں, لعنت اور غضب. ہاں, قال الرسول صلی اللہ علیہ وسلم, لعن اللہ الناظر والمنظور الیہ, اللہ کے نبی فرماتے ہیں, اے اللہ, کیا بد دعا دے رہے ہیں؟ اے اللہ, اس شخص کو ملعون کر دیجئے, رحمت سے دور کر دیجئے, کہ جو کسی کی بہو بیٹی کو تاکتا چاہتا ہو. یہ بیان میں سال میں کبھی کبھی آ کے دہراتا ہوں. میرے شیخ رحمت اللہ علیہ کے یہاں نظر کے معاملے کو
نظر کے گناہ کو روزانہ ڈیلی پابندی سے بیان کیا جاتا تھا. اور حضرت فرماتے تھے یہ اس وقت کا تعاون ہے. کسی نے حضرت کو کہا یہ ہر وقت کالی گوری کی بات کرتے ہیں. حضرت رحمت اللہ علیہ نے جواب دیا تم مجھے تان کرتے ہو, جاؤ دنیا میں گھوم کے دیکھو, اس وقت یہ نظر کا گناہ اور نظر سے دلوں کی تباہی اور پھر زنا کے اڈے اور فلموں کے اندر ننگے ناچ اور یہ سارا جو کچھ یہود و نصارا نے خلافتیں چھت پھاڑ کر ہمارے جوانوں کے اندر پھینکی ہے یہ آج کتنی زیادہ ہے. چنانچہ کہنا پڑتا ہے کہ واقعہ یہ ہے جسے دیکھو بازار میں, دکان پہ, پارک میں, ٹرین میں, ہوائی جہاز میں, بس میں, جسے دیکھو سیل فون لے کے تب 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 کر کے فلمیں دیکھ رہا ہے. قال الرسول صلی اللہ علیہ وسلم, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا النبر سہم من سہام ابلیس مسبوب, یہ نظر ابلیس کے تیروں میں سے زہر آلود تیر ہے جس تیر کو زہر میں پکا لیا گیا ہو. میرے نبی فرماتے ہیں ہمارے محسن, ہمارے سردار اور آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے نبی فرماتے ہیں یہ دشمن کا تیر ہے, یہ تمہارا سخت ازلی دشمن ہے شیطان. تم اس کے تیر سے اگر بچنا چاہتے ہو تو نظر کو بچا لو. بہرحال میں ذرا ایک مضمون عرض کرنا چاہتا تھا, جی اس طرف نکل گیا. آج کا جو اللہ تعالیٰ نے دل میں باتیں ڈالی وہ میں آپ کو انشاءاللہ سناؤں گا. لیکن میرے بھائیوں یقین سے سنو, دل میں یقین ہو جو بات اللہ رسول کی کہی جا رہی ہے وہ 100% اور 1000% ہے, اس کے سوا ہے نہیں. صرف یہی ایک راستہ, دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ سے پہلے تمام انبیاء جو کچھ آ کے بتاتے تھے اپنی طرف سے نہیں کہتے, اپنے گھر سے اپنی طرف سے کوئی بات نہیں پیش کرتے, وہ سارا وہی ہے جو اللہ کی طرف سے انبیاء کو عطا کیا گیا. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى, اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں کہ میرے نبی جو کچھ کہتے ہیں وہ سارا وحی ہوتا ہے. آسمان ہماری طرف سے ان کو وحی بھیجی جاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو بتا دیتے ہیں دیکھو یہ گناہ ہے, یہ کرنے کا ہے, یہ بچنے کا ہے, یہ کام کرتے رہو, ان کاموں سے بچتے رہو. ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر بستیوں والے ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے تو ہم ان پر آسمان و زمین سے برکتوں کے دہانے کھول دیتے. گھر گھر میں شکوا گرا ہے, تقوی ہے, نماز پانچ وقت کی ہے, چہرے پہ داڑھی ہے, پیٹ شک تھوڑی ہے. پوچھ لو کسی عالم سے جس پیٹ شک میں آپ کا یہ پورے کا حصہ اور ران صاف نظر آتی ہے وہ منع ہے. ٹی وی کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے سخت لعنت والا غضب والا عمل ہے, یہ سب کر کے پھر حالات سے ہم ٹکرائے. اللہ تعالیٰ نے صاف اعلان فرمایا تم نیک بنو, میں تمہیں حیات طیبہ عمدہ اچھی زندگی دوں گا. یہ گھر گھر کی لڑائی, دوست اور بیوی کے جھگڑے اور بچوں کا نافرمان ہونا اور طرح طرح کے مسائل, اللہ فرماتے ہیں سب کو میں درست کر دوں گا. میرے بھائی بزرگوں دوستو, آج کل گھر گھر کے اندر لڑائی, خاص طور سے فیملیوں کے درمیان طلاق, یہ آج کل میرا موضوع ہے, اس کو تم توجہ سے سنو اور سن کے جانا اور لے کے جانا. جو شادی شدہ ہے اور جو نیٹ پر دنیا کے ملکوں میں سن رہے ہیں لائیو بیان, ان سے بھی کہتا ہوں میری ان باتوں کو جو آج میں بیان کروں گا توفیق الہی فضل خداوندی سے تم غور سے سن لو اور اپنے گھر میں لائی کر لو. اگر اگلی دن کی صبح سے تمہارے گھر میں لڑائی نے تمہارے گھر کا چہرہ دیکھ لیا, ختم ہو جائے گی انشاءاللہ اسی دن. وہ باتیں کیا ہے سنو, چند اہم باتیں. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا کہ جب نکاح کرنے چلو تو کس قسم کی عورت کو منتخب کرو. فرمایا کہ جس میں دین ہو, تن کا المرأة لأربع, جمالها وجمالها, مال کی وجہ سے, جمال کی وجہ سے اور شہرت و حسب و نسب اور مرتبے کی بلندی کی وجہ سے. واہ عالی شان خاندان ہے کیرانا کا, پیغام آیا ہے جناب
بڑی حسین لڑکی پیغام آیا ہے، بڑی دولت والے ہیں پیغام آیا ہے، ایک طرف اللہ کی وہ نیک صالح بندی، ایک طرف اللہ کی وہ نیک صالح بندی جو نیک ہے، صالح ہے، تقوی والی ہے، کسی کو تاک جھانک نہیں کرتی، کسی سے سیل فون پر ہلو ہلو اور ہاؤ آر یو نہیں کرتی، اور ادھر ادھر سے تمام جگہوں سے اپنے آپ اپنی نگاہوں کو بچائے ہوئے ایسی لڑکی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الفاظ نبوت پہ غور کرنا، غور کرنا، اذا خطب الیکم احدکم ممن ترضون دینہ وخلقہ فسبحوہ وان لا تفعلوہ تکن فتنۃ فی الارض وفساد کبیر. جب کوئی ایسا پیغام اور رشتہ آئے جس کے دین سے اور اخلاق سے اور عادات سے تم راضی اور خوش ہو تو نکاح کر دینا، اگر نکاح نہ کیا تکن فتنۃ فی الارض وفساد کبیر تو زمین کے اندر بڑا فتنہ اور بڑا فساد پھیل جائے گا. نیک بچیاں ایک طرف بیٹھی رہیں، دولت والی، منصب والی، عہدوں والی، اور سیل فونوں پہ پہلے سے رابطے اور کنیکشن کرنے والی، اور آج کل ایک فیشن بنا ہے پہلے سے دوستیاں بناؤ، تعلقات قائم کرو، اس کے بعد سے پھر نکاح کرو. میرے عزیز و دوستو، ایک مقدمہ جناب حضرت عمر امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں آیا، بیٹا باپ لے کے آیا، یہ بیٹا میرا نافرمان. آج بہت شکوا گلا ہے، بہت شکوا گلا ہے کہ اولاد نافرمان ہے. بیٹے کو بلایا گیا، کہا کہ حضرت امیر المؤمنین آپ ان سے یہ تو پوچھو انہوں نے میرے تین حقوق تھے وہ تین حقوق ادا کیے. نمبر ایک، کسی نیک صالح پاک دامن عورت سے نکاح کرتے. نمبر دو، میرا نام اچھا نام رکھتے. اور نمبر تین، مجھے دین کا علم سکھاتے، میرے اخلاق کو مہذب بناتے، مجھے بتاتے کہ میرا اللہ کون ہے، مجھے کس نے پیدا کیا، قرآن سکھاتے، احادیث سکھاتے، دین سکھاتے، دین میں والدین کی کیا عظمت ہے، کیا احترام ہے، نماز کیسے پڑھنی، زکات، صدقات، دین کا جو پورا نظام ہے کیا اس نے مجھ کو سکھایا. آج کتنے لوگ رونا روتے ہیں، گاڑی میں جا رہا ہوں بیٹھا ہوا، مجھ سے کہہ رہے میری اولاد نے نہ قدم کیا. میں نے فوراً سوال کیا، آپ نے اس کے حقوق ادا کیے؟ بڑے فخر سے کہتا ہے ارے مولانا، کس کس طرح کما کما کے میں نے اس کو پڑھایا، کس کس طرح کما کما کے میں نے اس کی اسٹڈیز کی تقسیم کے لیے انتظام کیا، پوری کی. کون سی اسٹڈیز؟ چھ پانچ سال کا تھا، اسکول میں گیا، اور اسکول کی پڑھائی کے بعد کالج میں گیا، اور کالج کے بعد وہ ڈاکٹر بنا. اب جب ڈاکٹر بنا اس کی امی بیمار ہے، وہ ہولیڈے پہ جا رہا ہے بیوی کو لے کر، تو جس ہاسپٹل میں وہ ہے وہاں فون کرتا ہے، کہتا ہے کیسی ہے میری امی کی طبیعت، یہ مجھے خود ہاسپٹل کے ڈاکٹر نے سنایا، کیسی ہے میری امی کی طبیعت. وہ کہنے لگے کہ سیریس، کہا کہ پلیز ڈاکٹر ڈونٹ ٹیل می دیٹ بیکاز آئی وانٹ ٹو گو فار ہالیڈے ود مائی وائف اینڈ چلڈرن. اف یو ٹیلنگ، مطلب اردو میں سن لو، مجھے جانا ہے کہ بچوں کو لے کے سیر و تفریح کے لیے، تم اگر یہ کہہ دو گے کہ کنڈیشن خراب ہے تو میں نہیں جا سکوں گا، سب دنیا کہے گی ڈاکٹر نے خبر کی، پھر بھی اس لیے پلیز آپ یہ نہ کہیے، آپ یہ کہو کہ ٹھیک ہے، اچھا مناسب ہے تاکہ میں جا سکوں، اگر کل کو کوئی مجھے کہے تو میں کہہ دوں کہ بھائی طبیعت تو مجھے خبر ملی تھی کہ طبیعت ٹھیک ہے اس لیے میں چلا گیا تھا. کس کے ساتھ کھیل کھیل رہا ہے؟ ماں کے ساتھ. جس ماں نے کس طرح سے اس کو پالا، جس ماں نے کس طرح سے اس کو بڑا کیا، کیسے درد و غم اٹھائے، کیسی تکلیفیں سہی، جس باپ نے کس طرح کما کما کے اس کو کھلایا. مگر میرے عزیز و دوستو، اگر گہرائی میں جاؤ گے تو قصور قصور اولاد کا نہیں ہے، قصور ماں باپ کا ہے. تم نے ان کو دین سکھایا، علم دین کو آج لوگ سمجھتے مولوی ملا بننا، مولوی ملا بننا نہیں میرے دوستو، دین کا اتنا علم، دین کا اتنا علم جس سے آپ کو اور مجھے حلال و حرام اور فرائض و واجبات کا پتہ چلے، اسی طرح فرض ہے جیسے نماز فرض ہے، جیسے نماز فرض ہے. میرے بھائیو، یہ ذمہ داری ہے، گھر کا بڑا مرد ہے اس کی ذمہ داری ہے. کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم میں سے ہر ایک کو نگہبان بنایا گیا اور اس کی نگہبانی کے بارے میں سوال کیا جائے گا. مرد سے سوال ہوگا، بچے کیا کرتے تھے تیرے، انہوں نے کیا کیا، نمازیں پڑھتے تھے،
بیوی تمہارے تابع ہے، اس نے کیا کیا کیا؟ شاندار لباس پہن کے بازاروں میں گھوم رہی ہے، شاپنگ سینٹروں میں جا رہی ہے، اور اب تو گاڑی کی ڈرائیور بھی بنایا جانے لگا۔ ہاں اسکوٹر کے اوپر بیٹھی چلی جا رہی ہے، نئی چیز ہمارے علاقے میں آ رہی ہے، یہ اللہ کی طرف سے خدا کی قسم بھیجا ہوا عذاب ہے۔ جن چیزوں میں یورپ اور امریکہ اور کینیڈا اور چائنا اور وہ مغربی ممالک جھلس رہے ہیں، مر رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں اور سیا لے رہے ہیں، ہماری قوم آج اسے اختیار کرنے جا رہی ہے۔ ایک انگریز مسلم عورت جس نے نیا اسلام قبول کیا، وہ ایک کالج میں گئی، اس کے بیان کا اعلان ہوا تو کالج کی بہت سی مسلم گرل ساری ہال میں جمع ہو گئی۔ جب ہال میں وہ جمع تھی، وہ وہی ٹھیک تھا اور زیب و زینت اور طرح طرح کے فیشنوں میں آئی بیٹھی تھی۔ یہ مسلم نوجوان عورت جس نے اسلام کو قربانیوں سے حاصل کیا تھا، اس کے لیے بہت کچھ لٹایا تھا، ماں باپ چھوٹ گئے تھے، بہن بھائی چھوٹ گئے تھے، نہ اس کو گھر سے کچھ ملا، سارا مال سارا سامان مکان سب چھوٹ گیا، لیکن یہ دین اسلام کو پہچان گئی۔ یہ عفت والا دین ہے، یہ سلامتی والا دین ہے، یہ عافیت والا دین ہے، یہ دنیا کی چین و سکون اپنے اندر لیے ہوئے ہے، اس لیے اس نے اسلام قبول کیا۔ یہ جیسے ہی ہال میں داخل ہوئی جہاں مسلم لڑکیاں بیٹھی اس کا انتظار کرتی تھی، تو مسلم نوجوان لڑکیوں نے اسے دیکھتے ہی بڑی حیرت کا اظہار کیا کہ اس کے سر پہ دوپٹہ، اس کے چہرے پہ پردہ، اس نے اپنا پردہ اٹھایا اور آئی تو اسے محسوس ہوا، اسے محسوس ہوا کہ یہ لڑکیاں شاید کچھ اچمبے میں ہیں۔ میرے عزیز و دوستو، یہ قصہ اس فقیر نے حضرت مولانا عمر فاروق پوری رحمت اللہ علیہ سے خود سنا، فرمایا کہ جیسے ہی وہ آج اسٹیج پر اور اس نے خطبہ پڑھا، خطبہ پڑھنے کے بعد اسے جوش آیا اور اس نے ان جوان لڑکیوں کو غیرت دلاتے ہوئے جملہ استعمال کیا، اور وہ جملہ یہ تھا، اے مسلم نوجوان، میری ماں، میری بہنوں، میں جس چیز کو تمہارے اوپر دیکھ رہی ہوں، یہ ہمارا تھوکا ہوا وہ تھوک ہے جس کو ہم تھوک چکی ہیں، تم ابھی اسے کاٹنے لگی ہو۔ خدا وحدہ لا شریک لہ کی وحدانیت کی قسم کھا کر کہتا ہوں، جو دنیا میں جینے کا سکون اور راحت و اطمینان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی تہذیب میں ہے اور تعلیمات میں ہے اور آپ کے اسوہ و نمونے میں ہے، دنیا کی کسی قوم، کسی تہذیب اور کسی تمدن کے پاس نہیں ہے۔ عورتیں گھر کی زینت ہے، ان کو گھروں سے باہر مت نکالو، ان کو کالج یونیورسٹیوں کے حوالے مت کرو، ان کو جاب دلوا کر صبح سے شام تک دیر محلوں کے ساتھ آفسوں میں مت بٹھواؤ۔ اے دنیا والوں، نماز پڑھ لینا صرف دین نہیں ہے، زکات دے لینا صرف دین نہیں ہے، میرا اور آپ کا رب اعلان کرتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والوں، اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، زندگی کے ہر شعبے میں اسلام ہو۔ نتیجہ کیا نکلا؟ جب وہ بیوی صبح سے شام تک، جب وہ تمہاری بیٹی صبح سے شام تک آفسوں میں بیٹھی ہے، وہ غیر محرموں سے مزے لے لے کے باتیں کر رہی ہے، اس کا کسی سے معاشرہ، ادھر تمہارا کسی سے معاشرہ۔ میں نے ایسے واقعات اپنی آنکھوں سے دیکھے، ایک شوہر گاڑی کے اندر بیٹھی ہے بیوی اور شوہر، وہ اترا دکان میں آیا، اس کو بریڈ اور دودھ خریدنا ہے، اور وہ آ کر 15 منٹ 10 منٹ تک بریڈ دودھ خرید رہا ہے، یعنی کیا مطلب، اندر آ کر سیل فون پر اپنی گرل فرینڈ سے باتیں کر رہا ہے۔ کیوں؟ پاس میں بیوی تھی، گرل فرینڈ کی کال آئی، جی اس لیے بات نہیں کر سکتا تھا، چنانچہ دکان میں اس بہانے سے گیا تاکہ میں بات کر لوں، وہاں کھڑے ہو کر باتیں کر رہا ہے۔ ادھر سے اس کی بیوی، اس نے موقع غنیمت سمجھا، اس نے سمجھا میرا شوہر دکان کے اندر بیٹھا ہے، اس نے بھی ادھر سے اپنے بوائے فرینڈ سے باتیں شروع کر دی، وہ بھی اپنے دل میں کسی خیر کو لیے ہوئے، یہ بھی لیے ہوئے۔ میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستو، ایسی صورتحال میں ہم پیس اور سکون اور چین کے خواب دیکھتے ہیں۔ عورت کو وہ مقام دو جو عورت کو اسلام نے دیا ہے، اور وہ مقام یہ ہے، اللہ نے اس کو گھر کی زینت بنایا، وہ کرو نفی بوتی کرم، عورتوں کو گھروں میں ٹھہرا دو۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ
وسلم کا زمانہ اور پوچھا گیا یا رسول اللہ ہم آپ کے پیچھے آ کے نماز پڑھے صحابیہ پوچھتی ہیں یا گھر میں پڑھیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرا مشورہ تمہارے لیے یہ ہے کہ تم گھر کے اندر اور کمرے کے اندر کے اندر والے کمرے میں نماز پڑھو، گھر کے اندر رہا کرو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں پابندی لگائی گئی بالکل کہ آج کے بعد عورتیں باہر نہیں نکلیں گی، مسجد نبوی میں نہیں آئیں گی۔ میرا سوال ہے ان افریقہ امریکہ کینیڈا اور برطانیہ اور آج ان کی ریس میں اور ان کی حوث میں ہماری اس قوم مظفر نگر دہلی کی جوان مسلم لڑکیوں کے والدین سے میں پوچھتا ہوں، تم مجھ کو بتاؤ اگر عورت گھر سے باہر نکلنی تھی تو سید الانبیاء والرسل جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے امام ہیں اور صحابہ جیسے نفوس انسیہ وہ مقتدی ہیں، تو کیوں عورت کو گھر سے باہر نہ نکالا گیا؟ وہ صحابہ کہ جب یہودیوں نے ایک جوان لڑکی کو اس سے بڑا پہنا کر ان کے درمیان کو نکلوایا تو آخر میں کیا ہوا؟ جب وہ گئی تو اس نے یہ بات کہی کہ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ کس طرح کے لوگ ہیں، میری طرف پر جھبک کر کبھی نہیں دیکھا۔ اور آج کا زمانہ چھوڑ دو دلیلوں کو اور مولویوں سے الجھنے کو، مولوی صاحب یہ ہے اور وہ ہے اور وہ ہے وہ ہے۔ وَكَذَلِكَ زَيَّنَّا لِكُلِّ أُمَّةٍ عَمَلَهُمْ، ہم نے ہر قوم کے لیے ان کے عمل کو مزین کر دیا۔ اگر آپ کافروں سے پوچھو، بت پرستوں سے پوچھو، یہودیوں سے پوچھو، نصرانیوں سے پوچھو، سکھوں سے پوچھو، عیسائیوں سے پوچھو، ان کے پاس بھی اپنے مذہب کے دلائل ملیں گے۔ أَفَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا، سوء عمل بدترین عمل یہ کبھی مزین کیا جاتا ہے میرے بھائی اور بزرگ دوستو؟ اس لیے میں کہتا ہوں گھروں میں اپنی عورتوں کو گھر میں رہنے دو، ورنہ نتیجہ کیا نکلے گا؟ جس وقت نکاح پڑھا جاتا ہے تو نکاح میں قرآن کی تین آیتیں خاص طور پر پڑھی جاتی ہے، تینوں میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تقوی کے ساتھ رہو، تقوی کے ساتھ۔ تقویٰ کیا مطلب؟ گناہوں کو چھوڑ کر تم بھی گناہ چھوڑو، تمہاری اہلیہ بھی گناہ چھوڑے، گھر میں جب تمہاری عورت ہے وہ بھی گناہ چھوڑے۔ یہ ٹی وی روم بنا لیا سارے بیٹھے ہیں تو پھر مصیبت نہیں آئے گی تو کیا ہوگا؟ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایسے قیمتی نسخے اور باتیں گھریلو زندگی کے لیے ارشاد فرمائی۔ ایک حدیث میں ارشاد فرمایا دیکھو یہ عورت ٹیڑھی پسلی سے پیدا ہوئی ہے، اگر تم اس سے فائدہ اٹھانا چاہو تو فائدہ صرف اسی صورت میں اٹھا سکتے ہو کہ اس کے ٹیڑھ کو برداشت کرو۔ ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، ذرا سا کچھ ہوا تیز آیا، جوش آیا، غصہ آیا اور لڑنے مرنے لگ گئے ذرا ذرا کی باتوں میں۔ میں صرف بتانا چاہتا ہوں اس دیوالی اور خوشگوار زندگی گھروں کے اندر کیسے گزار سکتے ہیں۔ ایک روایت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جب عورت سے ملو تو ملنے سے پہلے دعا پڑھ لو، اگر تم نے دعا نہ پڑھی تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ تمہارے اس عمل میں، غور سے سنو، تمہارے اس عمل میں شیطان بھی مداخلت کرے گا۔ آج جب شادیاں ہوتی ہیں، شادی ہوتے ہی جوانوں کو ہوتے وہ مل گیا، فلیٹ مل گیا، گھروں میں تنہا ہو گئے تو وہ سمجھتے ہیں کہ اب تو ہم تنہا ہیں، جیسے چاہیں ہم زندگی گزارے، شوہر کے سامنے بیوی، بیوی کے سامنے شوہر، ننگے بال جی، ننگے سر، کھلے ہوئے بال، پردہ بھی صحیح نہیں، ٹوائلٹ میں جا رہی آ رہی ہے۔ بالآخر جنات و شیاطین مداخلت کرتے ہیں اور تھوڑی ہی دنوں میں شوہر کو بھی بیوی کی باتیں ناگوار لگنے لگی، ادھر بیوی کو بھی شوہر کی باتیں ناگوار لگنے لگی۔ مل رہے ہیں تو اسلام نے سکھایا کہ پردے کے ساتھ ملو، وہ طریقہ بھی چھوڑ دیا، بلکہ یہود و نصارہ کے طریقے لے لیے، جب یہ پینے اور گندگیاں ہوگی تو یہی ہوگا۔ بالآخر میرے دوستو شیطان آہستہ آہستہ دخل انداز ہوتا ہے، اور جب وہ دخل انداز ہوتا ہے تو آپس میں ایک دوسرے کے دلوں میں نفرتیں، عداوتیں، بات بات میں غصہ، ذرا ذرا سی بات پر طلاق کی دھمکی، اور یہ ہو رہا ہے۔
کتنی طلاقیں ہیں. میرے یہاں ایک جگہ کا وہ نکل کے آیا, پتا چلا کہ 70% نکاحوں میں طلاقیں. طلاق کیوں ہے؟ اس لیے کہ بنیاد شروع سے صحیح نہیں. بنیاد کیا ہے؟ پہلے تعلق قائم کرو اور اس کے بعد نکاح کرو. پہلے تعلق قائم کر کے جب فون پہ باتیں شروع ہوئی تو میرے دوستو آپ نے اپنے نکاح کی بنیاد ہی حرام کے اوپر رکھ دی. تو جس نکاح کی بنیاد حرام پر ہو اس میں کیا خیر ہوگی؟ حرام کا مطلب ہم مسلمان بھول گئے. حرام کا مطلب کائنات کا مالک و خالق ناراض ہو چکا, جس کے قبضے میں سب کچھ ہے. وہ دلوں کو پھیرنے والا, وہ رشتوں کو توڑ دینے والا, جوڑنے والا, دلوں میں محبت اور نفرت پیدا کرنے والا, سب کچھ اس کے قبضے میں. اسی لیے ہمارے بزرگان دین قدم قدم پر جو چیز سوچتے تھے وہ صرف یہ سوچتے تھے اللہ کیسے راضی ہو. بس اگر وہ راضی ہے, غالب شاہ وفی اللہ الہ آبادی کا شعر ہے, سارا جہاں ناراض ہو پرواہ نہ چاہیے, سارا جہاں ناراض ہو پرواہ نہ چاہیے, مد نظر تو مرضیے جانا نہ چاہیے, مد نظر تو مرضیے جانا نہ چاہیے, اور بس اس نظر سے دیکھ کے تو کریے فیصلہ, کیا کیا تو کرنا چاہیے کیا کیا نہ چاہیے. کیا کرنا ہے؟ جو کام جائز ہیں, صحیح ہیں, درست ہیں, گھر میں شوہر بیوی رہتے ہیں, پردے کے ساتھ رہیں, بیوی کو گھر سے باہر نکل کے اس کو چکر کٹوانا, بازاروں میں لے جانا, رمضان المبارک جیسے مقدس مہینے کی 10 راتیں اخیر کی. میرے بھائیوں بزرگوں دوستو, ہمارے جوان بچوں بچیوں کی کہاں بازاروں میں گزرتی ہے؟ ایسی رات کہ جس میں اللہ نے ایک رات دی ہے, لیلۃ القدر, جس کے بارے میں فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شهر, ہزار مہینوں سے بہتر والی رات پر گوائے جا رہے ہیں. بھائی بزرگوں دوستو, رمضان کا مہینہ آ رہا ہے, پتہ نہیں ہے ہم کو کہ کتنے رمضان ہیں. یہاں بہت سے ایسے پتہ چلے کہ جب میں آیا اور اکثر جگہوں میں گیا تو بہت سے ایسے لوگ ملے پچھلے سال یہاں موجود تھے, اس سال دنیا سے جا چکے ہیں. کس کو پتا ہے؟ نہ آپ کو پتا نہ مجھے پتا میرے دوستو, کس کو دنیا میں رہنا ہے کس کو نہیں. اپنے اوپر کنٹرول کرنا چاہیے رمضان کے مہینے میں, اپنے بچوں کے اوپر, گھر والوں کے اوپر, اور خاص طور پر گھر میں اپنی اہلیہ اور بچیاں, ان کو دین کے رنگ میں رنگنا چاہیے, اور قرآن کی تلاوت کا خاص طور پر میرے دوستو رمضان مبارک کا مہینہ ہے. جو اس مہینے میں قرآن کی تلاوت ذکر و اذکار کر لے, میرے شیخ حضرت مسیح امت جلال آبادی نور اللہ مرقدہ فرماتے تھے, اس ایک مہینے کو اچھے انداز سے گزار لینے کے نتیجے میں سال بھر تک اللہ تعالیٰ اس کے اثرات دیتے ہیں. یعنی وہ انوارات, وہ کیفیات, دین کے اوپر چلنا, دین کے اوپر جمنا, اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آسان کر دیتے ہیں, اور مدد ملتی ہے, تقویت ملتی ہے, سہارا ملتا ہے. مگر میرے دوستو, اگر گھروں میں ٹی وی ہوں گے اور ننگے انداز سے رہا جائے گا, شیطان اپنی چالیں چلتا ہے. میں جو عرض کرنا چاہ رہا تھا, جب شیطان نے چال چلی شوہر بیوی کے درمیان, آہستہ آہستہ چپکلش شروع ہوئی, منافرت پیدا ہوئی. یہ کس چیز کا نتیجہ ہے؟ جو کچھ ہمیں بتایا گیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہدایت ملی, جب ملو آپس میں تو ذرا پردہ کر لو, کور کر لو, اتنا ستر کھولو جتنا ستر کھولنے کی ضرورت ہے. ہم نے اس کو بالائے طاق رکھا اور یہ سمجھا کہ کمرے میں تنہائی جیسے چاہیں ملے. یہ خاص ہدایات ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ملنے سے پہلے دعا پڑھ لو, اللہ کا نام لے لو. ورنہ تو جس طرح شوہر اپنی بیوی سے مل رہا ہے, ٹھیک اسی طرح شیطان مداخلت کر رہا ہے. بالآخر نتیجتاً کیا ہوگا کہ وہ جو اولاد پیدا ہوگی اس کے اندر اس کے اثرات آتے ہیں.
कितने ही लोग कहते हैं कि मेरा बच्चा इतना रोटी इतना शरीर। मेरे भाई, वो जो तेरी जिंदगी गुजर रही थी खलवत में, अगर उस वक्त में तुम एहतियात रखते तो बच्चा शैतान के असर से महफूज होता, खुद बीवी शैतान के असर से महफूज, आप महफूज, आपका घर महफूज। और जब महफूज होगा, प्यार मोहब्बत की फिजा होगी, बीवी के दिल में शौहर की मोहब्बत, शौहर के दिल में बीवी की मोहब्बत। मेरे भाइयों, ये तो होता है कि कभी कभी आपस में कुछ कुछ ना कुछ इख्तिलाफ, कुछ ना कुछ रंजिश, कुछ ना कुछ तकरार आपस में होती है। हजरत मसीह मोहम्मद जलाल अबादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, जब बर्तन एक जगह होते हैं तो खड़क ही जाते हैं, लेकिन टूटने नहीं चाहिए। एक वाकया मेरे शेख रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि किसी शख्स की बीवी ने खाना तैयार किया और उसमें नमक ज्यादा हो गया। उस आदमी के दिल में फौरन ये ख्याल आया कि ये भी अल्लाह की बंदी है और किसी की बेटी है, अगर मैं इसे डांटू डकू मारू पीटू तो कल को मेरी बच्ची जो किसी की बीवी बनेगी, अगर उससे ऐसी कोई गलती साजिर हो गई और ऐसा कुछ मामला हो गया तो मेरी क्या तमन्ना होगी? मेरी तमन्ना ये होगी कि शोहर उसे माफ कर दे, दरगुजर कर दे। तो मरने के बाद किसी ने ख्वाब में देखा, पूछा ये बताओ कि तुम्हारे साथ अल्लाह ताला ने क्या मामला किया, तो इशाद उसने जवाब दिया कि सारी नेकियां तो एक तरफ, अल्लाह सुभानहु व तआला ने इशाद फरमाया कि इस शख्स ने मेरी बंदी को एक मरतबा सिर्फ मेरी खातिर माफ कर दिया था, इसलिए आज मैं भी इसको माफ कर रहा हूँ। मेरे भाइयों, घर में खुशगवार जिंदगी लानी है तो शौहर को आपको दरगुजर का माहौल बनाना चाहिए। शेखुल हदीस हजरत मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह के खादिम थे, उनसे कुछ गलती हुई, उन्होंने कहा हजरत माफ फरमा दे। हजरत शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह ने फरमाया तुझे कितना माफ करूँ, तुझे कितना दरगुजर करूँ, बार बार यही गलती करता है और तुझे कब तक भूख दूँ। चुनाचे मौला इलियास रहमतुल्लाह अलैह वहां तशरीफ फरमाते, हजरत ने कान में इरशाद फरमाई एक बात, जितना कल कयामत में अल्लाह के यहाँ भुगतवाना है और माफ कराना है उतना माफ करते रहो। बनी इसराइल का एक शख्स था, वो दुनिया से जब गया तो अल्लाह ताला के दरबार में हाजिर हुआ, पूछा कि क्या लाए हो। ऐसा उसने अर्ज किया, या अल्लाह मेरे पास तो कोई नेकी नहीं, बस इतनी नेकी लेकर आया हूँ कि मैं कारोबारी आदमी था, तिजारत करता था और उस कारोबार के अंदर तिजारत में बहुत से लोग मुझसे कर्ज लेते थे, तो उसमें मालदार भी होते थे, गरीब भी होते थे। मैं मुद्दत दे देता था, वो कहते थे अगले महीने, फिर अगले महीने, फिर अगले महीने, और बहुत से जो बिचारे दे नहीं पाते थे मैं उनसे दरगुजर कर दिया करता था, माफ कर देता था। अल्लाह सुभानहु व तआला ने इरशाद फरमाया ये माफ करना मेरी सिफत है, जिस तरह तुमने आपको दरगुजर किया जाओ आज मैंने भी तुम्हें माफ कर दिया। इसलिए मेरे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, माफी की सिफत को अपनाना चाहिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं मन कवम गैबन, जिस शख्स ने गुस्से को पी लिया, किस पर, जिस पर वो उसको नाफिज कर सकता है, जारी कर सकता है, बीवी है, कोई बात कही उसने, गुस्सा आया, मार सकता है। फर्ज करो बीवी का बाप भी इंतकाल कर चुका, भाई भी नहीं है, बहुत सी मरतबा ऐसा होता है, और अगर है भी तो इतनी जल्दी कौन आता है तरफदारी के लिए। मारा पीटा, लेकिन इसने ऐसा नहीं किया, जी बात बात हो रही थी, जरा जरा सी बात में कुछ गुस्सा आ गया। मेरे भाइयों, औरत का मामला ये है कि उसकी तरफ से इस किस्म की बातें पेश आना उसकी ऐन फितरत है। एक रिवायत में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया लौ अहसनत इला इहदाहुन दहर थुम्मा अतमिनक शैअन قالت ما رأيت منك خيرا قط। अगर तुम अपनी बीवी के साथ जमाना भर एहसान करते रहो, करते रहो, करते रहो, और फिर वो तुमसे कोई चीज देख ले छोटी सी, 60 साल 50 साल एहसान कर रहे हो, आज उसे छोटी सी कोई चीज नजर आई तो बताओ क्या कहती है, मा रअयतु मिनका खैरन कत्तु, मैंने तो जब से इस घर पर दर पर कदम रखा है
सुख तो देखा ही नहीं, जब से इस घर में आई हूँ मैं तो परेशान ही परेशान हूँ। अल्लाह की बंदी ये नहीं कहेगी, मेरे प्यारे शोहर ये आज आपसे क्या हो गया, ये दुनिया आपको करना चाहिए था, आप तो माशाल्लाह उम्र गुजर गई, उम्र गुजर गई, आप कितने प्यारे और कितने अच्छे हैं, मेरी कितनी तकलीफों में और परेशानियों में जरा सा कुछ होता है तो आप ख्याल करते हैं, आज आपसे कैसे हो गया। हजूर पाक अली सलाम फरमाते हैं वो ये नहीं कहेगी, वो कहेगी मार आई तुम्हें कहा पद तू, मैंने तुझसे कभी भलाई देखी नहीं। तो मैं एक जगह निकाह का बयान कर रहा था, दो तीन वहाँ थे बैठे हुए सामने जिनका निकाह पढ़ाना था, मैंने उनको बिठा के कहा एक बात सुनो, निकाह करना है अभी से सोच लो, अभी से सोच लो, निकाह करना चाहते हो। मैं समझ गया था कहते हुए कि ऐसा ना हो ये जो लड़कियों का मालिक मुझे बुला चलाया कहीं ये नाराज ना होने लगे, ये हमारा रिश्ता तोड़ने बैठ जाएगा अभी से। मैंने उनसे कहा भाई एक बात सुनो, औरत के बारे में तुम जानते हो, तुम यूँ समझते हो मेरे मेरा दिस इज स्टाइल ऑफ माई लाइफ, ये मेरी जिंदगी का निजाम है। अगर तुझे देख ए मेरी बीवी आज से तू मेरे साथ है, तुझे ऐसे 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 चलना होगा, तैयार है। जो मर्द ये समझता हो कि बीवी बिल्कुल मेरे उसूलों पर सीधी सीधी चले, वो मर्द बिल्कुल पागल और नादान और ना समझे, जिसके बारे में नबी ने फरमाया हो कि वो तेरी पसली से पैदा हुई है और वो सीधी चल नहीं सकती, अगर चलाना चाहो तो तोड़ तो सकते हो, टूट जाएगी तलाक ले लेगी, लेकिन वो सीधी नहीं हो सकती है। नबी की बात सुना रहा हूँ, फरमाया इस्तमता कभी हा वकी हाज, अगर तुमको बीवी से नफा उठाना है इसी हाल में नफा उठाओ तो उसमें टेढ़ापन है, उसमें टेढ़ापन। इस अजीब शरीर से लोग औरतों की बुराई निकालते हैं, मैं औरतों की बुराई नहीं निकालता। अरे मर्द बैठने वालों और बयान सुनने वालों, इस अजीब शरीर में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मुझे आपको एक बहुत बड़ा सबक दिया है, वो सबक क्या है, वो सबक ये है जब तुमको पहले बता दिया गया टेढ़ी है तो तुम कितने ना समझो तो उसे सीधा करने की कोशिश करते हो, तुम्हें फायदा उठाना है, साथ रखनी है, जिंदगी गुजारनी है, निकाह करना है, कुछ जरूरत है, औलाद चाहिए, जिंदगी के लिए जिंदगी गुजारने के लिए सामान्य सुकून चाहिए, सामान्य सुकून बीवी सामान्य सुकून है। आज ही मैंने औरतों के बयान में कहा हो लगी खलकुम मिन नफ्स वाहिदा व जअल मिनहा ज़ौजहा लियस्कुन इलैहा, अल्लाह ताला ने एक नफ्स एक जान से तुमको पैदा किया और फिर उससे उसका जोड़ा बनाया, क्यों बनाया, लियस्कुन इलैहा, ताकि उसको उससे सुकून मिले, राहत मिले, आराम मिले। मगर मेरे भाइयों अगर तुम सुकून वाली औरत चाहते हो जिससे सुकून राहत मिले तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तइफ्फू तइफ्फा निसाउकुम, क्या प्यारी बात है, ओए होए नबी की बातें, नबी की बातें तो नबी की बातें होती है। ऐ मर्दो इफ्को तुम पाक दामन हो जाओ, तुम्हारी औरतें पाक दामन हो जाएंगी। लड़का आता है कि मैं ऐसी ऐसी लड़की चाहिए निकाह के लिए, और तू खुद कैसा है, कहाँ कहाँ नजरें दौड़ाता फिरता है, किस किस से बातें करता फिरता है, खुद तो तेरा हाल ये है और तू चाहता है कि तुझे बड़ी पाक दामन औरत मिल जाए, इफ्को इफ्फा हुकुम तुम पाक दामन हो जाओ तो तुम्हारी औरतें पाक दामन हो जाएंगी। मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, नेक साले औरत जिसमें औसाफ हो, जिसमें सिफात हो, जिसमें खूबियाँ हो, जिसमें कमालात हो, वो औरत के मिजाज को पहचानने वाली हो, वो औरत वो शौहर के मिजाज को पहचानने वाली हो, वो शौहर के लिए बन संवरने वाली हो, और गैर शौहर के लिए हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह सुभान अल्लाह क्या बात फरमाई है। मेरे अजीजों
حضرت ثانوی رحمت اللہ نے بتا کیا فرمایا، یہ جو ہمارا علاقہ ہے یہ تھانہ بھون گنگو کیرانا مظفر نگر، اس علاقے کی عورتوں کے بارے میں فرمایا المحصنات المؤمنات الغافلات، بھولی بھالی عورتیں جن کو فیشنوں کا پتن نہیں، دنیا کی زیب و زینت و نقشے ناجائز ناجائز نقشے ناجائز انداز رہن سہن کے ان کا پتہ نہیں، فرماتے ہیں میرے علاقے کی عورتیں محصنات المؤمنات الغافلات ہیں، جب ایسا ہوتا ہے یہ عورت نیک ہو، شوہر کا مزاج پہچاننے والی ہو، اس کے لیے بن سنور کر رہنے والی ہو، اور تم خود ایسے ہو اس کو باہر نہیں نکالتے، اس کو صحیح جگہوں میں پردہ کراتے ہو، پھر نتیجتاً کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ دلوں کو ملائیں گے، محبتیں قائم رہے گی، لیکن یہ بات پھر بھی یاد رکھنا اللہ نے اس میں جو فطری چہرہ پن رکھا ہے اسے، اس کی حدیث میں میں کہہ رہا تھا، اس حدیث میں بظاہر یہ نکلتا کہ عورتوں کی برائی، لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ اس میں مردوں کو سمجھایا جا رہا ہے کہ نکاح کے وقت اور نکاح کے بعد اگر گھر میں کچھ انبن ہوتی ہے تو برداشت کرو، صبر کرو، بتا دیا گیا کہ چہرہ پر ہے، اور اگر سنو ایک بات، اگر کبھی عورت ناشکری کرے اور تمہارے احسانات کو ٹھکرائے، اور کبھی نہیں شاید اگر میں ہاتھ کھڑا کروانے لگوں اور ان لوگوں سے پوچھوں جو 5-10 سال سے اپنی بیویوں کے ساتھ رہتے ہیں کہ کون کون ہے وہ کہ جس کی بیوی اس کے احسانات کی ناقدری اور ناشکری کرتی ہے، تو شاید 90-95% ہاتھ اسی طرح اٹھیں گے، اس لیے جو اس کی گھٹی میں یہ پڑا ہوا ہے، مگر میں اس سے کیا سبق نکال رہا ہوں، جب کبھی اس سے اس طرح کی کوئی بات صادر ہو تو تم یہ سمجھ لو کہ یہ تو میرے نبی کی سچائی اور نبی کے نبی برحق ہونے کی میرے لیے نشانی بن گئی، کہ اس سے مجھے اندازہ ہو گیا کہ نبی نے جو یہ بات فرمائی تھی یہ بالکل برحق اور سچ تھی، اور بے قرار ہو کر، بے چین ہو کر، پریشان ہو کر میرے دوستو طلاق کی طرف نہ جاؤ۔ آج کل کے بہت سے لوگ طلاق کو مسئلے کا علاج سمجھتے ہیں، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا پہلے تو سب سے پہلے فاحشوهن فی المظاہر، ان کو خوابگاہوں میں اقیموهن، سب سے پہلے ان کو سمجھاؤ، ان کو بتاؤ، کبھی وہ گرم ہے آپ ٹھنڈے پڑ جاؤ، کبھی آپ ٹھنڈے ہیں اور کبھی آپ گرم ہیں، اس کو چاہیے کہ وہ ٹھنڈی پڑ جائے، اس انداز سے چلو، اور جب کبھی کچھ بات ہو وہ غصے میں ہے، چیش میں ہے، جوش میں ہے، تو اس کو اس وقت میں مت سمجھاؤ، ذرا جب نرمی کا معاملہ ہو اور اسے کہو فعبوهن، اس کو نصیحت کرو، سمجھاؤ، اگر نصیحت سمجھانے سے کام نہ بنتا ہو فاحجروهن فی المضاجر، تو پھر ان کو خوابگاہوں میں الگ چھوڑ دو، اور اگر اس سے بھی بات نہ بنتی ہو ہلکی پھلکی پٹائی، گندا لے کے راکھی لے کے مارنا نہیں، لیکن میرے بھائیو کبھی کبھی آج کل ایسا ہو رہا ہے ان سب کے کرنے کے باوجود کوئی اثر نہیں ہوتا، ذرا دھیان سے سنیے، کیوں نہیں ہوتا؟ وہ جو تمہارے رہنے کا ننگا پن والا انداز تھا اور دعائیں نہیں پڑھتے تھے اور ملتے وقت میں پردے کا خیال نہیں رکھتے تھے، تو یہ جنات و شیاطین اس سے اہل جادو تمہارے اندر اثر کر چلا، دونوں کی طبیعتوں میں جیتیش غصہ، ذرا ایک جملہ یہ بولے اس کو غصہ آئے، وہ بولے اس کو آئے، یہی میرے پاس آتے ہیں بہت سارے کیس، بہت سارے لوگ آتے ہیں، کل تک مفتی صاحب بالکل معاملہ ٹھیک تھا، پتہ نہیں کیا ہو گیا اچانک، ذرا سا کچھ کہتا ہوں تو کون پیش میں آتی ہے، ادھر سے اگر بیوی سے پوچھو وہ شوہر کسی طرح غلطی نکالتی ہے، میرے بھائی بزرگوں دوستو کم از کم 60-70% طلاق کے کیس اور طلاق کے واقعات جو آج پیش آ رہے ہیں اس کا سبب حقیقی ناراضگی نہیں، یہ شیاطین کا چکر، یہ جنات اور جادو کا جو جال بچھا ہوا ہے، اس لیے میں آپ کو سمجھاتا ہوں جب بھی اس طرح کا معاملہ کرنے چلو، دم کرو، آیت الکرسی پڑھو، دعائیں پڑھو، اور صبح و شام کا جو معمول ہے اس کو مت چھوڑو۔ ایک جگہ میں نے عرض کیا اور آپ کے سامنے بھی کہتا ہوں کہ سنت کا اتباع مسلمان کو سارے جن و جادو سے بچا دیتا ہے۔ سنت کے اتباع میں کیا ہے؟ فجر کی نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھ لو، سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ اخلاص پڑھ لو، اور ظہر کے بعد، عصر کے بعد، مغرب کے بعد 3-3 مرتبہ پڑھو، رات کو جس وقت بستر پر لیٹ رہے ہو
उस वक्त पढ़ो और अपना इशार भी करो, और अगर बच्चे हैं साथ में उनके ऊपर भी पढ़ पढ़ करके दम करो। कितने आते हैं कहराना हो दूसरी जगह हो, मुझे अंदाजा हो जाता है कि इसका जो मामला है, जो केस है, वो इसका मामला दूसरा है। सहर जादू और जिन्ना तो शयातीन वाला है। मेरे अजीजों साथियों, ये शहर जादू जिन्ना तो शयातीन, मैंने शायद कभी बयान किया, ये एक नफ्सुल अमरी हकीकत है और हमें नुकसान पहुंचाती है। और कुरान करीम में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने सबसे ज्यादा जो तासीर जादू की बताई, वमा हुम क्या फरमाया, युफर्रिकून बिही बैनल मर्इ व ज़ौजिही, जादू के जरिए से ये जादूगर शौहर और बीवी के दरमियान तफरीक कर देते हैं, जुदाई भी पैदा करा देते हैं। नफरत अव्वलन अव्वलन शुरू होती है और उसके बाद होते होते वो बढ़ती है, एक दूसरे की बुराई शुरू होती है, यहाँ तक कि मेरे दोस्तों तलाक खिलावट आती है। रिवायत में है कि शैतान इबलीस अपना अर्श लगाता है पानी पर और अपने चेलों को बुलाता है, क्या किया तूने? वो आदमी कहता है फलां की नमाज छुड़वा दी, तूने क्या किया? मैंने फलां को विपत में मुबतला कर दिया। तूने क्या किया? मैंने फलां को जो है ज़कात से रोक लिया। ऐसे सब बताते हैं। एक आने के बाद कहता है कि मैंने शोहर बीवी के दरमियान ऐसा तनाजा इख्तिलाफ और ऐसी लड़ाई पैदा कराई कि दिल आखिर शौहर ने बीवी को तलाक दे दी। तो इस पर वो शैतान वो इब्लीस अपने उस चेले को गले से लगाता है और कहता है निमल अरुलु अल्सा, तू है मेरा हकीकी हेल्पर और तू है मेरा सही काम करने वाला नुमाइंदा। मेरे अजीजों, इससे अंदाजा लगाओ कि निकाह अल्लाह ताला की रजा का जिस तरह जरिया है, तलाक इसी तरह अल्लाह को इंतहाई नापसंद है, क्योंकि तलाक से शैतान सबसे ज्यादा खुश हो रहा है। अल्लाह का अर्श ही जाता है जिस वक्त तलाक की बात आती है। आज जवानों में जरा जरा सी बात में, जरा जरा सी बात में तलाक, और हत्या के कभी कभी ऐसे ही बात करते करते हंसी मजाक में बातों में तलाक दे देते हैं, और उसके बाद जब उलमा के पास जाके पूछते हैं, पता चला कि तलाक हो गई, अब सर पकड़ के बैठ के रोते हैं। हाँ, शैतान जिस चीज से सबसे ज्यादा खुश हो, समझ लो कि उसको ना अंजाम देने, यानी निकाह को बरकरार रखना, अल्लाह ताला इससे उतने ही खुश होंगे। मेरे भाई बुजुर्गो दोस्तों, ये चंद बातें मैं आपको मुआशरती सिलसिले की जिक्र कर रहा हूँ। और शौहर की जिम्मेदारी है कि जब वो घर में दाखिल हो, आयतुल कुर्सी पढ़े, दूसरी दुआएं पढ़े, और घर में बच्चों को सिखाए, बीवी को सिखाए, वो भी पढ़े, दम करे रोजाना पाबंदी के साथ, और बाहर में निकलने चक्कर लगाने इधर उधर जाने से उनको रोके, उसके बाद देखो कि जिंदगी में कैसी खुशगवारी आती है। अल्लाह ताला मुझे और आपको, खास तौर से हमारे मुस्लिम मुआशरे को ये समझ अता फरमा दे, और जिंदगियों में हमारी ये खास जिंदगी है, इस जवाबी जिंदगी, अल्लाह ताला इसे सही समझने की तौफीक अता फरमा दे। इतना ज्यादा इस वक्त हो चुका, इतना ज्यादा हो चुका, हत्या के कभी कभी इतनी नौबत आती है कि दोनों खानदानों में जंगे और लड़ाइयाँ हो जाती है। मेरे अजीज साथियों, बुजुर्गो मुल्लानी कारी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, ये जब तलाक होती है, शोहर बीवी दोनों बेशादी बेजोड़ के होते हैं, तो इसके नतीजे में जिना फैलता है, और जब जिना फैलता है तो हराम बच्चे फैलते हैं, और जब हराम औलाद वजूद में आती है तो कभी कभी दोनों खानदानों में उनमें जिसने जिना किया और जिससे जिना हुआ, इतनी लंबी तवील लड़ाइयाँ होती है कि कितने कितने कत्ल उस पर हो जाते हैं। इसको लिखा है कि शैतान को ये इतनी पसंदीदा चीज क्यों है, इसलिए आज जो जवानों ने चीज, मैं उससे मुकाबले पर निकल रहा हूँ, औरत को बर्दाश्त करें, औरत को सहे, जब उससे निकाह किया, देखभाल के किया, वो नमाज पढ़ने वाली है, तकवे वाली है, सारी चीजें हैं, लेकिन अगर वो ना शुक्री ना फरमानी कभी कर ले, या कभी तल्ख जुबान से कोई ऐसी बात बोल ले, हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने सबसे बेहतर अल्लाह के नजदीक वो है जो तुमने सबसे बेहतर हो अपनी अहल के लिए। हजरत डॉक्टर अब्दुल साहब आरिफी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में हमने सुना, 40 साल तक अपनी बीवी को कभी कोई काम करने के लिए नहीं कहा, 40 साल तक
کبھی کوئی کام کرنے کے لیے بیوی کو نہیں کہا. ڈانٹنا، ڈپٹنا، مارنا، پیٹنا، یہ ساری تو بہت دور کی بات ہے، یہ تو بہت دور کی بات ہے. اس لیے تفسیر ابن کثیر میں ایک روایت نقل ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، لا یفوق مؤمن مؤمنۃ ان کرہہا خلقا رضیہا آخر. کسی مسلمان کو نہیں چاہیے، مومن کو، وہ کسی مومن عورت سے دل میں کینہ رکھے، ناپسند کرے، اور ناپسندیدگی اور کینے کی بنیاد پر اس سے اختلاف لڑائی شروع کر دے. کیوں؟ ان کرہہا خلقا، اگر اس کی کچھ عادتیں اسے ناپسند ہے تو کچھ عادتیں اس کے اندر اچھی بھی تو ہوگی. اس لیے اگر دونوں یہ سوچ لے، مرد بھی یہ سوچے میری بیوی میں ٹھیک ہے، ایک دو بات ایسی ویسی ہے، لیکن الحمدللہ اتنی صفات تو اچھی ہیں، اور اسی طرح عورت یہ سوچ لے، چلو میرے شوہر میں ایک دو بات ایسی ویسی ہے، لیکن کم از کم یہ باقی صفات تو ہے. لیکن میرے بھائیو، بے حیائی میں اگر عورت لگ جائے، غلط طرف تعلقات میں لگ جائے، پھر اس عورت کو رکھنا سخت ترین گناہ ہے، پھر اسے چھوڑ دینا چاہیے، دور کر دینا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہماری زندگی کے اس پہلو کو بھی، اور دوسرے جو زندگی کے شعبے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں بھی دین ایمان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صراط مستقیم اور صحیح راہ زندگی کے جس شعبے میں بھی ہو، اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر چلائے. میں اپنی بات کو ختم کرنے سے پہلے بس مختصر دو تین بات اور عرض کرتا ہوں. میرے بھائیوں، زندگی کا چین اور سکون ہم مسلمانوں کے لیے اللہ نے صرف دین میں رکھا ہے. یہی وہ چیز ہے جس کا نعرہ تبلیغی جماعت پوری دنیا کے کونے کونے میں جا کے لگا رہی ہے. دین اگر زندگی سے گیا، چین و سکون زندگی سے جاتا رہا، اور دین اگر زندگی میں ہے تو چین و سکون ہے. یہ جو آج کل ہمارے یہاں شادی بیاہ میں رسمیں ہو رہی ہے، جوان لڑکیاں باہر پھر رہی ہے، سود کے اوپر کاروبار ہو رہا ہے، اور رشوتوں کا بازار گرم ہے، جتنے بھی گناہ ہیں میرے دوستو، ان کو ایک مسلمان کو چھوڑ دینا چاہیے. سچ عرض کرتا ہوں، اگر میں نے اور آپ نے نمازوں کی پابندی کر کے گناہوں کو چھوڑ کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کر لیا، تو پھر کیا حال ہوگا؟ پھر یہ حال ہوگا کہ جب اللہ راضی ہے، اگر اتو نہیں میرا تو کوئی شے نہیں میری، اگر اتو نہیں میرا تو کوئی شے نہیں میری، اور جسو میرا تو سب میرا، فلک میرا، زمین میری. ہمارے حضرت والا رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جس طرف کو رخ کیا تم نے گلستان ہو گیا، جس طرف کو رخ کیا تم نے گلستان ہو گیا، اور تم نے رخ تیرا جگر سے وہ بیابان ہو گیا، تم نے رخ تیرا جگر سے وہ بیابان ہو گیا. اور حضرت والا رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اور جو باتیں یہ اشعار میں ہیں، حقیقت میں ساری قرآن و حدیث کی باتیں ہیں. کیا فرمایا؟ کہ جو خوش ہیں آپ تو ہر سو بہار عالم، جو خوش ہیں آپ تو ہر سو بہار عالم، جو خوش ہیں آپ ہر سو بہار عالم، وگر نہ سارا عالم ہی عالم غم ہے، وگر نہ سارا عالم ہی عالم غم ہے. اور جو آپ خوش تو عالم ہمارا عالم ہے، وگر نہ اپنا بھی عالم تباہ و برہم ہے. اسی اشعار میں حضرت والا رحمت اللہ علیہ نے ایک خاص اہم ترین بات ارشاد فرمائی، کہ تباہ ہو کے جو دل تیرا محل ہے، تباہ تباہی کے غم کا کیا غم ہے،
اسے صرف اپنی تباہی کے غم کا کیا غم ہے، ہزار پھول تمنا ہزار ہا غم سے، میرے بھائیو یہ پھول تمنا یا غم کیا ہے؟ دنیا کیسی ہے میری مان کے چلو، دنیا کے حرام مزے لطف انجوائمنٹ حرام انداز سے کہیں دان سے ہو رہا ہے، کہیں بے پردہ عورتیں سے کھڑی ہیں، شادیاں ہو اس انداز سے زندگی گزارو، بے پردگی کے ساتھ رہو، یہ ٹی وی سیار اور انٹرنیٹ کے مزے، یہ غیر محرموں سے باتیں کرنے کے مزے لوٹو، لیکن اللہ کہتے ہیں اس دل کو بچاؤ، یہ دل میرا گھر ہے، یہ دل ٹوٹے توڑ دو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما وسعني ارضي ولا سمائي، اس دل میں میری زمین اور میرا آسمان مجھے نہیں سما سکا، لیکن مومن بندے کا دل مجھے سما جاتا ہے. جب یہ دل ٹوٹتا ہے، اللہ کے لیے غموں کو برداشت کرتا ہے، اللہ کے لیے تکلیفیں اٹھاتا ہے، کبھی اتنی ملامتیں دین پر چلنے میں پاگل ہو گیا، یہ ملا ہو گیا، یہ مجنوں ہو گیا، کیا کرنے جا رہا ہے، طرح طرح کی چیزیں. جب یہ دل ٹوٹتا ہے تو اس دل میں اللہ اپنی تجلیات کے ساتھ آتے ہیں. میں نے حضرت شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی دامت برکاتہ ان سے سوال کیا کہ ہم سنتے ہیں اللہ تعالیٰ دل میں آ جاتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ تو حضرت نے ارشاد فرمایا کہ لو میں تمہیں اپنا شعر سناتا ہوں. حضرت رحمت اللہ علیہ نے حضرت والا دامت برکاتہ نے شعر سنایا، اور شعر کا خاص انداز حضرت کے پڑھنے کا، بتا لینا کسی کو دل میں دل ہی کا کر لے جا ہے، بتا لینا کسی کو دل میں دل ہی کا کر لے جا ہے، پہاڑوں کو تو بس آتا ہے جل کر دور ہو جانا. وہ تجلی جب پہاڑ پر گری تھی تو برداشت نہیں کر سکا تو چورا چورا ہو گیا، لیکن مومن کے دل پہ جب اللہ کی تجلیات خاصہ آتی ہے میرے عزیزو، وہ تجلیات اپنے اپنے مجاہدات اور قربانیوں کے اعتبار سے ہوتی ہے. جس کی جیسی قربانیاں ویسی رب کی مہربانیاں، جتنے جتنے غم دل پر اٹھائے اللہ اتنا اس کو قرب دیتے ہیں. میں ایک جگہ عرض کیا تھا، بہت سے اللہ والے حضرت حاجی صاحب لگو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بہت سے اللہ والے ایسے ہیں ان کے دل اس شیشے کی طرح ہے کہ شیشے سے سورج کے سامنے کر کے روشنی ڈالو تو کاغذ پر روشنی پڑے، اور بہت سے اللہ والوں کے دل ایسے ہیں کہ جب سورج کے سامنے شیشہ کر کے ڈالو کاغذ پر تو کاغذ کے اندر سے دعا نکلنے لگتا ہے. یہ کون ہے جنہوں نے مجاہدات قربانیاں اور غم اٹھائے، طرح طرح کے غم، کبھی کسی طرح سے، کبھی کسی طرح سے آزمائشیں آئی، ان کے دل میں اللہ ایسا اپنا ایمان عطا فرماتے ہیں، وہ راتوں کو اٹھنے والے، اللہ کے سامنے عزائی کرنے والے، تو حق سبحانہ و تعالیٰ پھر قلب میں اپنی تجلیات کے ساتھ آتے ہیں. تو دل میں آنا اللہ کی تجلیات کا، کسی کو حضرت نے فرمایا بسا لینا کسی کو دل میں دل ہی کا کر لے جا ہے، اور پہاڑوں کو تو بس آتا ہے جل کر دور ہو جانا. اور اسی میں حضرت والا حضرت رام برکات ہوں بے شعر اور ہے کہ قدم ہے راہ ہے الفت میں تو منزل کی حوث کیسی، بہت عظیم شان ہے، بڑا اونچا مطلب ہے میرے دوستو. قدم ہے راہ الفت میں، اللہ کی محبت میں ہم نے قدم رکھے، بیماری آئی، حالات آئے، ہم اللہ سے دعا کر رہے ہیں، مانگ رہے ہیں یا اللہ حالات کو دور کر دے، یا اللہ یہ آزمائش ہٹا دے، یا اللہ یہ مرض دور ہو جائے، یہ پریشانی دور ہو جائے، نہیں ہو رہی ہے، رات کی نیند اڑ رہی ہے، کبھی رات کو نیند آئی درد میں، کبھی نہیں، کبھی کوئی تکلیف ہے، ہم درد کو اللہ کے چھوڑنے والے نہیں ہیں، ایک درد
اندر سے بندہ مومن چنتا ہوا ہے, مانگے جا رہا ہے, کہہ رہا ہے یا اللہ جو ملا آج تک آپ کے در سے ملا, آپ ہی کے در سے لے کے چھوڑوں گا, تھک کے سور ہو جاتا ہے. حضرت فرماتے ہیں اے بندے مومن تجھے مبارک ہو, تجھے مبارک ہو, یہ جو تو دعائیں مانگ رہا ہے یہ نہ سمجھنا کہ قبول نہیں ہو رہی ہے. اللہ کے یہاں مومن کی سب دعائیں قبول ہے, شرط یہ ہے کہ حرام مال نہ کھاتا ہو. یہ چیز بول لینا, اگر حرام مال پیٹ میں جائے ایک لقمہ, ہم تو کتنی میراث دبائے بیٹھے ہیں بہنوں کی, ایک لقمہ حرام مال کا جائے گا تو 40 دن تک نہ کوئی عبادت قبول ہے, نہ نماز اور نہ کچھ بھی, نہ کوئی دعا قبول ہوگی ایک لقمہ حرام کا جانے سے. اسی لیے آج مانگے جا رہے ہیں دعا, کو مانگے رہتے ہیں لیکن قبول نہیں ہوتی, حرام کی اتنی بارش ہے چاروں طرف سے. بہرحال میرے دوستو, حضرت یہ فرما رہے ہیں اللہ کے در کو پکڑے رکھو. ایک مجھے کینسر کا بیمار ملا, میں نے اس کو تسلی دی اور سمجھایا میرے عزیز گھبرانا نہیں, یہ مذہب مذہب اسلام مایوسی کا مذہب نہیں ہے, اس میں کسی قدم پر مایوسی نہیں. میرے عزیزو, وہ دین کے جس میں یوں کہا گیا ہو کسی نے آستین میں پیسہ رکھا اور ایسے موڑ لیا, اور موڑنے کے بعد اب اسے خیال آیا ارے کہاں میرے پیسے, تو یہ اتنی سی جو اس کے دل کو ٹھیس لگی ہے اس کے بعد میں پیسے پا لے, یہ اتنی سی ٹھیس لگنے پر بھی گناہ معاف ہوتے ہیں. تو یہ جو زخم کھا رہا ہے, تکلیفوں میں ہے, اور کینسر ہو گیا, ٹی بی ہو گئی, کوئی اور بیماری ہو گئی, میرے دوست سن لو, جب بات نکلی تھوڑی سی بات اسے عرض کر دوں کہ ایک ہے اچانک موت, ایک ہے لمبے مرض اور بیماری میں موت, دونوں میں فرق ہے. اچانک موت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ چاہی, کیوں؟ نہ توبہ کا موقع ملتا, نہ معاملات صاف کرنے کا موقع ملتا, جب نہ جن لوگوں سے ناراضگی ان سے کینہ اور بغض اور ناراضگی اور قطع تعلق اور بول چال جن سے بند ہے ان سے مصالحت اور صلح کا موقع ملتا, آدمی کو کوئی موقع نہیں ملتا اور اچانک مر جاتا ہے. اور ایک اس طرح کی موت ہے, اس طرح کی موت میں رات دن وہ بچارا دعائیں کرتا ہے, وہ روتا ہے, وہ روتی ہے, مرد ہو عورت ہو, روتا ہے, اللہ سے مانگتا ہے اور کہتا ہے یا اللہ یہ بیماری بھی آپ نے دیکھی ہے, یہ سارا بدن میرا تھوڑا ہی تھا, یہ آپ ہی کا تو تھا, آپ ہی نے تو بنایا تھا, آپ کا بنایا ہوا تھا, میرا اپنا ملکیت نہیں تھا, میں اس کا مالک نہیں تھا. اے اللہ جس طرح آپ مجھے چاہے رکھے. ارے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو جب شفا مل گئی تو وہ اپنے اس زمانے کو یاد کرتے تھے جب وہ ایک کیڑے بدن میں نکل رہے ہوتے تھے اور خاص انداز سے اپنے رب کو یاد کرتے تھے. وہ زمانہ حضرت ایوب علیہ السلام کو یاد آتا تھا. میرے عزیز ساتھیوں, بیمار ہیں ہم, تکلیف میں ہیں ہم, اللہ کو پکارے جا رہے ہیں, یہ نہ سمجھنا یہ پکار ضائع جا رہی ہے. شفا ملے تو, شفا نہ ملے تو, مراد پوری ہو تو, مراد پوری نہ ہو تو. میں آپ کو سناؤں, ابھی ایک کچھ لوگ میرے پاس آئے, ان کے گھر میں ایک میت ہوئی اسی کینسر میں, میں نے ان کی باتیں سنی, سننے کے بعد کہا دو تین حدیثیں میری سن لو اور اس کے بعد آپ اطمینان و سکون کے ساتھ انشاءاللہ یہاں سے لوٹ جاؤ گے. قرآن حدیث شریف میں ہے, جب قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی میں عمل تو زبی, جو کوئی برائی کرے گا اسے اس کی سزا دی جائے گی, تو صحابہ کرام سب کے سب گھبرا گئے, جو بھی برائی ہو سزا ملے, معاملہ تو بڑا سنگین ہو گیا. صدیق اکبر اعظم کے صحابی گھبرائے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خدا سے حدیث یہ ہے, اے صدیق تم سمجھے نہیں ہو, مومن کو تو جو اس کی بدعمالیاں ہیں, جو اس کے گناہ ہیں, اور جو اس کی خطائیں ہیں, جو اس سے لفظشیں ہوئی ہیں, تو اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں چٹ پٹ کبھی بیماری ڈالی, کبھی غم ڈالا, کبھی کوئی اور مصیبت ڈالی, کبھی کوئی اور تکلیف ڈالی, ڈالتے ہیں ڈالتے ہیں, یہاں تک کہ روایت میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہاں تک کہ جب وہ دنیا سے جاتا ہے اللہ وما علیہ خطیئہ, وہ دنیا سے اس حال میں جاتا ہے کہ اس کے اوپر اتنی ایک چھوٹا سا گناہ بھی نام اعمال میں نہیں رہتا.
اور روایت میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا بعض ایسے بندے بندیاں ہیں جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے بڑے خاص اونچے اونچے درجے جنت میں بنائے لیکن وہ اعمال نہ کر سکے, وہ زیادہ تہجد نہ پڑھ سکے, وہ زیادہ نیک کام نہ کر سکے اور اللہ نے ان کے لیے اس درجے کا فیصلہ کر رکھا ہے. تو حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ان پر کوئی بیماری, کوئی مرض, کوئی حادثہ ڈالتے ہیں اور پھر صبر کی توفیق دے دیتے ہیں حتی یبلغہ تلک المنزلہ, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کو اس درجے پر پہنچا دے جب قیامت میں مرنے کے بعد جائیں گے اور حساب و کتاب کا دن ہوگا, میدان سجا ہوگا, یہ بندہ مومن دیکھے گا یہ تو میری نماز روزے صدقات کا ثواب مل گیا اور یہ جو اتنا عظیم شان ثواب کا ڈھیر ہے, اللہ تعالیٰ پوچھیں گے ان سے پوچھے گا یا اللہ یہ کس چیز کا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے وہ جو تو بیمار تھا پریشان تھا دعائیں کرتا تھا وہ تیری ساری دعائیں میں نے تجھے دنیا میں نہیں دی تھی مگر یہاں تیرے لیے ساری جمع کر کے ذخیرہ رکھا, وہ جو میں نے تجھے تکلیف مرض بیماری ڈالی تھی اور تو نے صبر کیا تھا یہ سارا اس کا اجر و ثواب تیرے لیے اکٹھا ہے. تو اس وقت میں وہ مسلمان یہ کہے گا اے کاش کہ میری تو ساری دعائیں یہی مل جاتی, اور جو آرام میں رہ کر دنیا سے گئے وہ کہیں گے کاش ہماری بھی کھالوں کو کینچیوں سے کاٹا جاتا تاکہ آج اجر و ثواب کے یہ ڈھیر ہم کو بھی مل جاتے. اس لیے میرے بھائیوں بیماری لمبی ہو تکلیف کی یہ اللہ کے آخرت کے اعتبار سے یہ نقصان کی چیز نہیں ہے کیونکہ مومن بندہ سوبر حالت میں مرتا ہے. ایک بیمار ایسے ان کا بیچارہ کافی پریشان تھے, حضرت رحمت اللہ علیہ کو خبر ہوئی تو حضرت تشریف لے گئے, فرمایا کیا بات ہے؟ کہنے لگے اعمال کچھ ہے نہیں اور مرنے جا رہا ہوں, بہت مسئلہ ہے, میں تو زندگی میں کچھ کیا ہی نہیں. حضرت ثانوی رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کل قیامت کے دن تم اگر کاملین میں سے نہ اٹھائے گئے تو تائبین میں سے اٹھائے جاؤ گے, اور تائبین بھی محبوبین ہیں جس طرح کے کاملین اللہ کے محبوبین ہیں, گھبراتے کیوں ہو؟ اس لیے میرے بھائیوں مسلمان کے لیے مایوسی کبھی کسی حالت میں نہیں ہے. یہ باتیں میں نے ان کو سنائی, الحمدللہ وہ اطمینان کے ساتھ دنیا اطمینان کے ساتھ اپنے گھر لوٹے. بعد میں انہوں نے فون پہ اطلاع دی کہ آپ کی حدیثوں کے سنانے سے ہمیں بہت اطمینان ہوا, اس لیے کہ مومن ہے, دل میں ایمان ہے. اور بہرحال ایمان اس کے مثال میں دیتا ہوں جیسے آگ ہو اندر دبی ہو راکھ میں, راکھ اڑا دو اندر سے جو آگ نکلے گی تو وہ چنگاری, ٹھیک اسی طرح ہم جتنے مسلمان ہیں دلوں میں ایمان ہے, جب اللہ کے نیک بندے آ کر بیان کرتے ہیں سمجھاتے ہیں واضح کہتے ہیں کوئی دین کی بات سناتے ہیں قرآن حدیث کی چیزیں سامنے لاتے ہیں تو ان کے اندر دل کی راکھ کھلتی ہے اور ایمان بہرحال وہ ایمان کی چنگاری چمکنے لگتی ہے اور وہ شعاع اس سے جو ہے شعائیں نکلنے لگتی ہے. جی اسی کو اللہ اقبال نے کہا کہ نومید نہ ہو ان سے اے رہبر فرزانہ کم کوش تو ہے لیکن بے ذوق نہیں راہی. بہرحال اللہ نے ذوق تو دیا ہے, اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس مجلس کو بیٹھنے کو قبول فرمائے. میں آپ کو سچی بات عرض کروں کہ ایک تو گلا خراب اور اوپر سے مغرب کے بعد سے ایسی بخار کی طبیعت بنی کہ مجھے لگ رہا تھا کہ مواخاری یعنی صاحب تو فرما رہے ہیں کہ بھائی ذرا بیان لمبا سا ہو, پتہ نہیں میں بیان کر بھی سکوں گا یا نہیں کر سکوں گا. اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے کچھ باتیں کہلوائی. بہرحال میرے بھائی یہ بیان ہر سال ہوتا ہے اور ہوتے رہتے ہیں. سب سے پہلے اپنی صورت مسلمانوں جیسی بناؤ میرے بھائیوں, بہت درد دل سے کہتا ہوں, ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں, بار بار داڑھی پر اور اس پر میں بیان کروں بس اتنا سن لو کہ دیکھو ساری دلیلیں ایک طرف رکھ دو, ساری دلیلیں ایک طرف رکھ دو لیکن مجھے ٹھنڈے دل سے بتاؤ کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسی صورت سے اچھی کوئی صورت ہو سکتی ہے؟ کوئی صورت ہو سکتی ہے؟ اور ایک بات یہ بتاؤ قیامت میں اگر اللہ تعالیٰ نے میں اللہ کا بندہ ہوں حضور کا امتی ہوں مجھ سے پوچھا اے میرے بندے یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہے یہاں موجود تم ان کے امتی ہو, ان کی صورت میں جو فولٹ تھا جو کمی تھی جو نقص تھا جو داغ تھا جو دھبا تھا جو برائی تھی جو خرابی تھی تم بتاؤ,
اگر نہیں تھی تو کیوں تم نے ان کی صورت اختیار نہیں کی؟ کیا جواب ہوگا؟ کیا جواب ہوگا؟ ہم تقریر کر رہے ہیں، بیانات کر رہے ہیں، چہرہ دہنی والا نہیں، میرے پیاروں کیوں؟ وہ فلاں یوں کہہ دیں گے، وہ اسکول میں ساتھی مذاق اڑائیں گے، لوگ یوں کہیں گے، ابھی میری شادی نہیں ہوئی، شادی سے پہلے میں ایسا لگوں گا جیسے کہ بہت ساری عمر ہو گئی، مجھے اچھا رشتہ نہیں ملے گا، اچھا رشتہ تو لائے گا یا اللہ اپنے خزانے سے دے گا؟ عزت اسکول کالجوں کے لڑکوں اور دوستوں کے ہاتھ میں ہے کہ عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے؟ یہ ساری چیزیں دین و ایمان سے تضاد اور ٹکراؤ ہے میرے پیاروں. قرآن میں جو ہے ابھی کیا خیال کروں، قرآن میں کل اور پرسوں دو جگہ میں نے بتایا. جو لوگ غور سے سنے قارئین صاحب اس بات کو، آج تک زندگی میں کبھی بیان نہیں کی میں نے، جو لوگ ملامت کرنے والوں کی ملامت سے نہیں ڈرتے وہ کبھی بھی مرتد نہیں ہوں گے، ایمان کے اندر سے نہیں نکلیں گے. قرآن کی آیت، یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ اذلۃ علی المؤمنین اعزۃ علی الکافرین یجاہدون فی سبیل اللہ ولا یخافون لومۃ لائم. ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں ڈرتے. علامہ آلوسی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میرے شیخ نے ان کے حوالے سے نقل کیا جس میں یہ چند صفتیں ہوں اور ایک بنیادی صفت یہ ہو، اس کو بالکل پروانی قوم برادری کیا کہے گی اگر میں نے سنت کے مطابق شادی کی، دوست کیا کہیں گے اگر میں نے سنت شریعت کے مطابق گاڑی رکھ لی، اور لوگ کیا کہیں گے اگر میں ملا لگنے لگا، بالکل اس کی پرواہ نہیں کرتا. وہ کہتے دیکھو میں نے دلائل سے سمجھ لیا، میرے نبی سے زیادہ اچھی شکل و صورت صلی اللہ علیہ وسلم کسی کی شکل و صورت نہیں ہے، تو بھائی میں اب کسی اور کی شکل و صورت اختیار نہیں کروں گا. دنیا والوں جو تمہیں چاہیے تم کہو. میرے بھائیو کبھی کبھی میں آپ کو عرض کرتا ہوں، پہلے سمجھایا، صرف صورت کی اچھائی کی وجہ سے، صرف صورت نبی کی بنانے کی وجہ سے قیامت کے دن بخشش کے فیصلے ہو سکتے ہیں. اس کو مثال سے بتاؤں، برابر کا جو ملک ہے پاکستان اور یہ ہندوستان، وہاں کا کوئی فوجی یہاں کی فوج کی وردی پہن لے، یا یہاں کا کوئی فوجی وہاں کی فوج کی وردی پہن لے اور ڈیوٹی پہ چلا آئے، تو آپ سمجھدار لوگ بیٹھے ہو، مجھ کو بتاؤ اس فوجی کو مجرم قرار دے کر سزا دی جائے گی کہ نہیں؟ بالکل. کیا کیا؟ وہ کہتا ہے میں تو وہی کمار سنگھ ہوں، میں تو وہی انیل ہوں، میں تو وہی فلا ہوں، مجھے کیوں سزا دیتے ہو؟ سزا یہ ہے تیری صورت دشمنوں کی صورت جیسی ہے. تو میرے بھائیوں سمجھنے کی بات ہے، یہود نصارا والی صورت تیرے محبوب کی یا رب شباہت لے کے آیا ہوں، تیرے محبوب کی یا رب شباہت لے کے آیا ہوں، حقیقت اس کا تو کر دے میں صورت لے کے آیا ہوں. کم از کم صورت ہماری، میرے پیاروں کم از کم سر پہ ٹوپی کرتا پائجامہ. آپ لوگ ہندو مسلم کی روز لڑائیاں لڑتے ہیں، پورے ہندوستان میں مسلمانوں کو کرتا وہ ٹوپی اور داڑھی، ٹوپی پہنا دو داڑھی رکھوا دو تو سارا ہندوستان ایسا لگے گا کہ لگتا ہے کہ اکثریت میں مسلمان آ چکے. اور اس سے بھی گئی گزری بات بتاؤں، تکلیف کی بات، ہر درجے تکلیف، ایمان اتنا کمزور دل میں رہ جائے کہ اسے چھپانے لگ جائے. گاڑی کے بہت سارے ڈرائیور اور دلی میں اور ادھر ادھر کام کرنے والے اپنا حلیہ ایسا بنا کے رکھتے ہیں کہ نہ ان کا کسی چیز سے پتہ نہیں چلتا یہ مسلمان ہے یا ہندو ہے یا غیر مسلم ہے. ان کو سلام کرے تو کہتے، میرے حضرت رحمت اللہ علیہ بڑے درد سے کہتے ہیں، کیسے معلوم ہو مسلم کا مومن کا مسلمان ہونا؟ آہ جس کے چہرے پہ نہ ہو آہ نبی کی سنت، جس کے چہرے پہ نہ ہو آہ نبی
معلوم من كمسلمان هنا كيف معلوم من كمسلمان هنا كيف تتشري चेहरे पे नहीं, पैंट शर्ट दाढ़ी नहीं, कुर्ता नहीं, पायजामा नहीं, टोपी नहीं, और पूरा ऊपर से, और अगर जाके कोई बात करो तो वो कहे मुर साहब असल तो दिल है, दिल नहीं होना चाहिए, असल तो दिल है, मार्केट में जब सामान खरीदने जाओ और वो पैसा मांगे, असल तो दिल है, मैं दिल से दिल से पैसा दे देता हूँ, मुझसे हाथ वाला पैसा क्यों मांग रहा है। कितनी भद्दी बात है। असल तो दिल है का मतलब ये निकला, ओ मोहम्मद क्या जरूरत थी आपको ये सारा दीन लाने की, कुर्ता ऐसा हो, पैजामा ऐसा हो और दाढ़ी हो और जाहिर में यूँ होना चाहिए और ऐसा करना चाहिए और नमाज पढ़नी चाहिए और रोजा रखना चाहिए, मुंह से मुंह में कुछ पीना ना चाहिए। अरे दिल में रोजा रख लेते, दिल से नमाज पढ़ लेते, दिल से सदका दे देते, ये सारी शरीयत की क्या जरूरत थी। ऐसा आदमी जो ये कहता है कि असल तो दिल है, दिल में सब कुछ है, गोया वो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एतराज कर रहा है और कह रहा है आपका ये सारा दीन बेकार। जैसे बात जाहिल ये कह देते हैं असल तो दिल का पर्दा है, असल तो दिल का पर्दा है, ये मुल्हिद है, बेदीन है, बददीन है और दीन के अंदर बिगाड़ पैदा करने वाला। अगर असल कहेगा, अगर असल इसका पर्दा है दिल का, तो कुरान में आयत क्यों उतरी, युदीन अलैहिन्न मिन जलाबिहिन, वो अपनी चादरों को लटका लेती हैं। कुरान में आयत क्यों उतरी, फसअलुहुन्न मिन वराई हिजाब, पर्दे के पीछे से उनसे बात करो अगर तुम्हें बात करनी है। कुरान में सारी आयतें क्यों उतरी, हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार हदीसें क्यों आई पर्दे के बारे में। एक ने मुझसे कहा बोले साहब मुझे तो कुछ होता नहीं, मैं तो गैर महरम लड़कियों के साथ बैठता हूँ, वो भी तो मैं सब कुछ करता हूँ। मैंने उनसे पूछा, मैंने उनसे ये कहा तुमने अपने इस जुमले से बताऊं क्या पढ़ा है, तुमने इस जुमले से अल्लाह पर एतराज किया है और ये कहा है ऐ अल्लाह आप जाहिल हैं, आपको इल्म नहीं, आपको चाहिए था कि आप शरीयत में यूं कहते जिसके दिल को कुछ होता हो वो तो पर्दा करे और जिसके दिल को कुछ ना होता हो उसको पर्दे की कोई जरूरत नहीं। आपको पता नहीं था कि हमारे दिल को कुछ नहीं होता, आपने क्यों पर्दा जरूरी कर दिया, ये कह देते जिनके दिल को कुछ ना होता हो। बोला के जुबान हाल से ये शख्स कह रहा है अलयाद बिल्लाह के अल्लाह जाहिर थे। तेरे अजीजो ऐसा नहीं हो सकता गैर महरूम में रहो कुछ ना हो, दिल के ऊपर आहिस्ता आहिस्ता जंग लगता है, मैल कुशेल लगता है और इसीलिए फिर नमाज में जी नहीं लगता, मुनाजात में जी नहीं लगता, रात को उसके ताज्जुद में रोया नहीं जाता, बैतुल्लाह पर मुल्तजम पे चला गया रोना नहीं आ रहा, क्यों, दिल के अंदर जंग लग चुका है। ये आहिस्ता आहिस्ता होता है, वरना नमाज में ऐसी हलावत और मिठास और चाशनी है, अल्लाह के सामने उठ के रोने में वो मजा है। बहरहाल मैं तो बयान खत्म कर रहा था, इसलिए आप हजरात से कहता हूँ हर साल आते हैं बयान होता है, मेरे भाइयों लोग क्या कहेंगे, इस जुमले को जमीन में दफन कर दो। हजरत नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब थे, जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने अखीर में कहा कि चचा ईमान ले आओ तो पता क्या कहा था, भतीजे जी चाहता है मेरा तेरी बात मान लो और ईमान लाकर कलमा पढ़कर तेरी आंखों को मैं ठंडा कर दूं, तेरी आंखों को मैं ठंडा कर दूं, लेकिन क्यों नहीं लाता मैं ईमान, सुनो लोग क्या कहेंगे। यही तो पूरी शादी में क्या है, अभी कल परसों परसों मैं खानदान में बैठा था, वो सारे जमा के मैंने कहा करो तुम तुम्हारे क्या सवाल आते हैं, एक घंटा लगा, एक घंटा, मड़ा न करे तो यूं कहेंगे, बरात न ले जाए तो यूं कहेंगे, ओ तमाम की तमाम बातें, मैंने कहा तुम्हारी तमाम बातें घूम रही हैं इसी के इर्द गिर्द के लोग क्या कहेंगे, इसका मतलब तुम जो कुछ निकाह में करने जा रहे हो
اللہ کی رضا کے لیے نہیں اور اپنے داماد و بیٹی کی بھلائی کے لیے نہیں، پورا اول سے اخیر تک یہی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے، یہ حرام ہے، ممنوع ہے، ریاکاری ہے، بے دینی ہے، بددینی ہے، اللہ کے یہاں معاخذہ پکڑ والا عمل ہے۔ اور مجدد تھانوی نے فرمایا لوگ کیا کہیں گے، یہ ایسا بھیانک اور سنگین ایک سوچ ہے کہ جو انسان کو ایمان تک سے روک دیتی ہے۔ اسی لیے چچا ابو طالب نے ایمان قبول نہیں کیا اور یہ کہہ دیا اخترت النار علی العار، اخترت النار علی العار، میں جہنم میں جانا گوارا کروں گا لیکن لوگ کیا کہیں گے یہ مجھے گوارا نہیں ہے۔ سمجھے بھائیو، یہ کرسیوں پہ یہاں علماء بیٹھ کر کوئی کھیل تماشے کی باتیں نہیں کرتے، فرضی افسانے نہیں ہوتے، دین ایک سچی حقیقت ہے۔ خدا پاک کی قسم، میں اور آپ جتنا اس پر جمیں گے، جتنا اس پر دسیں گے، ایک مسلمان ہو جانا، ایک کلمہ پڑھ لینا، ایک اس کے تقاضوں پہ جمنا، ڈٹنا، جمنا، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جنہوں نے یوں کہا ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اس پر جمے، ڈٹے، جمے۔ حالات آتے ہیں، آئیں گے، آزمائش ہے۔ الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، مسلمانوں سوچ رکھا ہے کہ آمنا کہہ دو کہ ایمان لائے اور آزمائشوں میں نہ پڑو، آزمائشیں نہ ہو، آئے گی۔ پتہ چلا شادی کے موقع پر ساری قوم نے بائیکاٹ کر دیا اور سب آ کے ایک ایک برا بھرا کہہ رہے ہیں، داڑھی رکھ لی، بیوی الگ سے، بھائی الگ سے، بہنیں الگ سے، دوست الگ سے، ارے اللہ کے بندے جب بوڑھا ہوگا داڑھی رکھ لے، کیا ابھی جوان، ابھی تو تیری شادی نہیں ہوئی۔ تو پاگلوں آپ کو نہیں کہہ رہا ہوں، اس شخص کو کہہ رہا ہوں جو آ کے سمجھا رہا ہے، نادانوں اور جاہلوں، دہڑی رکھ کر اچھا رشتہ، عزت والا رشتہ اللہ تعالیٰ اپنے خزانوں میں سے نیک سالے رشتہ مجھے دیں گے، اور صرف کو حضور کی حالت میں، اللہ کی نافرمانی ناراضگی کی حالت میں، نامعلوم کون آ کے ٹکرا جائے جو میری زندگی کے اندر گھر کا نقشہ جہنم میں تبدیل کر دے۔ ہاں، اس لیے بھائی بیانات جو سنتے ہو اس پر عمل کیا کرو۔ جب ہم آئیں، اگلے سال آئیں یا رمضان میں آئیں، ہمیں نقشہ بدلا ہوا دکھے، ہمیں نظر آئے ماشاء اللہ صورتوں کے اوپر اللہ کے نبی کی سنت کا نور چمک آیا ہے۔ بھائی میرے بھائی، قبر میں جاتے ہی سب سے پہلے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت کا سامنا ہے۔ میں نے آپ کو شاید دو تین بار سنایا، 10 سال سے آ رہا ہوں کہ حضور کی خدمت میں بادشاہ نے جی وہ بھیجا تھا، کسرا بادشاہ نے سفیر بھیجے، وہ سفیر جو ہے مونچھیں تو رکھے ہوئے تھے، داڑھی کٹے ہوئے تھے، اللہ کے نبی کو اتنی نفرت ہوئی تھی، اپنا چہرہ پھیر کر فرمایا تھا مجھے میرے رب نے حکم دیا ہے کہ میں مونچھیں کاٹوں، داڑھی بڑھاؤں، چہرہ پھیر لیا تھا۔ تو قبروں میں میرے بھائیوں، یہ کوئی فرضی بات نہیں ہوتا، نہ معلوم کل موت آ جائے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا ہو، اور کم از کم قیامت کے میدان میں جب سفے لگے گی، سفے لائنیں ہوں گی، سفے ہوگی، یہ پوری امت محمد جنت میں جا رہی ہے، یہ ایک داڑھی موڑا پیٹ شک والا یہود و نصارہ کی شکل لیے کھڑا ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم کی شکل و صورت اختیار کرے گا قیامت کے دن اس کا حشر انہی میں سے ہوگا۔ حدیث سنا رہا ہوں، ہاں یہی تو وجہ ہے کہ اگر میلہ بھر رہا ہو، ہندوؤں کا میلہ ہو اور مورتیوں کی پوجا ہو رہی ہو اور وہاں دکانیں لگ رہی ہو، تو علماء نے لکھا ہے کہ وہاں دکان لگانا جائز نہیں ہے۔ کیوں؟ من کسب سواد قوم فہو منہم، جو کسی قوم کی جماعت کو بڑھائے، اضافہ کر دے، اس کا شمار انہی میں سے ہوتا ہے، کل قیامت کے دن یہ انہی میں سے شمار کیا جائے گا۔ اس لیے بچوں بھائی، ان چیزوں سے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ لوگ درخواست کرتے ہیں کہ خواجہ صاحب کے کچھ شعر ہو، تو ٹھیک ہے بھائی، خواجہ صاحب کے شعر تو اصل میں اپنے اندر خود پورا ایک وعظ لیے ہوئے ہوتے ہیں اور ایک بہت عظیم شان نصیحت پر مشتمل ہوتے ہیں، اس لیے میں آپ کو مختلف اشعار جو ہم صبح کو ذکر کے وقت میں پڑھتے ہیں، تہجد کے وقت میں، ذکر کے وقت میں پڑھتے ہیں،
وہ چند اشعار آپ کو سناتا ہوں. ایمانی اشعار ہیں، نورانی اشعار ہیں، اپنے اندر نور لیے ہوئے ہیں، اصلاح لیے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی اصلاح فرما دے. اللہ